كتاب الإقرار. إذا أقر الحر البالغ العاقل بحق لزمه إقراره مجهولا كان ما أقر به أو معلوما، ويقال له بين المجهول، فإن لم يبين أجبره الحاكم على البيان، فإن قال لفلان علي شيء لزمه أن يبين ما له قيمة، والقول فيه قوله مع يمينه إن ادعى المقر له أكثر منه. اقرار، بھائی اقرار کے بارے میں آج ہم پڑھیں گے. بھائی اقرار، بھائی لفظ سے بات ظاہر ہے، کوئی شخص کسی دوسرے کے لیے کسی چیز کو کا اعتراف کر لیتا ہے، یہ کیا کہلاتا ہے؟ اقرار کہلاتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں کہ مجھ پر زید کے 1000 دینار ہیں، مجھ پر زید کے 1000 دینار ہیں، تو میرا یہ قول اقرار کہلائے گا. کیا کہلائے گا؟ اقرار کہلائے گا. تو کتاب الاقرار، یہ کتاب ہے اقرار کے بیان میں. دیکھیے لکھا ہوا ہے ساتھ وہ فی اللغت الاثبات. بھائی اقرار لغت میں کس کو کہتے ہیں؟ عربی زبان میں اقرار کا کیا معنی ہے؟ اثبات، بھائی کسی چیز کو ثابت کرنا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ اقرار کہلاتا ہے. اور اصطلاح شریعت میں اس کی تعریف آپ لکھ لیجئے. بھائی اصطلاح شریعت میں اقرار کہتے ہیں ہوا اخبار بحق لآخر علیہ. لکھ لیا بھائی؟ بس یہ تعریف ہے، ہوا اخبار بحق لآخر علیہ. سب نے لکھ لی تعریف بھائی؟ لغت میں تو اصطلاح شریعت میں اقرار کس چیز کا نام ہے؟ ہوا اخبار، وہ خبر دینا ہے، بحق کسی حق کی خبر دینا ہے. بھائی ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ بھائی وہ خبر دینا ہے کسی ایسے حق کی، لآخر علیہ جو کسی دوسرے کا ہے، علیہ اس خبر دینے والے پر، جو کسی دوسرے کا ہے اس خبر دینے والے پر. تو دیکھو میں نے کہا زید کے مجھ پر 1000 درہم ہیں، تو دیکھو یہ میں خبر دے رہا ہوں، یہ اخبار ہے، یہ کیا ہے؟ میں خبر دے رہا ہوں. اور کس چیز کی خبر دے رہا ہوں؟ کسی دوسرے شخص کا حق جو خبر دینے والے پر ہے، جو مجھ پر ہے. بھائی میں خبر دینے والا تو مجھ پر، یہ کسی دوسرے کا حق ہے، تو کسی دوسرے کے حق کے بارے اپنے اوپر کسی دوسرے کے حق کے بارے میں خبر دینا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ اقرار کہلاتا ہے. اقرار سمجھے؟ تو یہ خبر ہے، خبر مولانا، یہ معنی نہیں کہ مال اب میرے اوپر واجب ہو گیا، میں تو خبر دے رہا ہوں، معلوم ہوا مال مجھ پر پہلے سے واجب ہے، مال مجھ پر پہلے سے، یہ خبر دے رہا ہوں، یہ خبر دے رہا ہوں. بھائی یہاں دو تین لفظ یاد رکھیے. بھائی اقرار کرنے والا مقر کہلاتا ہے، مقر کہلاتا ہے، میم قاف دو نقطوں والا اور را مشدد ہے. مقر را پر شد لکھیے. جس کے لیے اقرار کیا وہ مقر لہو ہے،
وہ مقر لہو ہے. یہاں بھی را مشدد ہے بھائی, را مشدد ہے, مقر لہو. اور جس چیز کا اقرار کیا وہ مقر بھی کہلاتی ہے, مقر بھی کہلاتی ہے. یہاں بھی را مشدد ہے بھائی, مقرم بھی, مقرم بھی. لکھ لیے بھائی تینوں الفاظ. تو اقرار کرنے والا کیا کہلاتا ہے؟ مقر. مقر قاف کے نیچے کسرہ ہے, اس میں فاعل ہے مقر. اور جس کے لیے اقرار کیا, جس شخص کے لیے, وہ کیا کہلاتا ہے؟ مقر لہو. یہاں قاف پر فتحہ ہے, اس میں مفعول ہے. اور جس چیز کا اقرار کیا وہ کیا کہلاتی ہے؟ مقر بھی. تو دیکھو میں نے آپ حضرات کے سامنے مثلا کہا میں نے زید کے 1000 درہم دینے ہیں, تو میرا یہ کہنا, یہ خبر دینا غیر کے حق کی اپنے اوپر, یہ کیا کہلاتا ہے؟ اقرار. اور جو یہ خبر دے رہا ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ مقر. تو میں ہوا مقر, اور میں نے کس کے لیے اقرار کیا؟ زید کے لیے. تو زید ہوا مقر لہو. اور کس چیز کا اقرار کیا؟ 1000 درہم کا. یہ کیا کہلاتے ہیں؟ مقر بھی بھائی. تو یہ لفظ آئیں گے درمیان میں, ابھی سے آپ کو معلوم ہونے چاہیے بھائی. کہتے ہیں اذا اقر الحر البالغ العاقل بحق لزمه اقراره مجهولا كان ما اقر به او معلوما. جب اقرار کر لے وہ شخص جو آزاد ہو, بالغ ہو, عاقل ہو, کس چیز کا اقرار کر لے؟ بحق, کن کسی حق کا, لزمه, تو یہ حق اس پر لازم ہو جائے گا. لزمه اقراره, تو اس پر اس کا اقرار لازم ہو جائے گا. مجهولا کان ما اقر به او معلوما, مجهول ہو وہ چیز جس کا اس نے اقرار کیا ہے, یا معلوم بھائی, چاہے وہ چیز معلوم ہو چاہے وہ مجهول ہو. بھائی وہ چیز معلوم بھی ہو سکتی ہے, مجهول بھی ہو سکتی ہے. ایک مثال میں نے ابھی ذکر کی, میں نے زید کے 1000 درہم دینے ہیں. یہاں دیکھو مقر بھی معلوم ہے, کتنے ہیں وہ؟ 1000 درہم. کبھی وہ مجهول ہوگا, مثلا میں کہتا ہوں میرا, مجھ پر زید کا بڑا مال ہے. اب بڑا مال کتنا ہے کوئی میں نے بیان کیا نہیں, تو یہ مجهول ہے. تو اقرار یاد رکھیے صحیح ہے, مقر بھی معلوم ہو پھر بھی اقرار صحیح, مقر بھی مجهول ہو پھر بھی اقرار صحیح. البتہ تو اس کے اندر معلوم ہوا کوئی شرط نہیں ہے, جبکہ مقر کے اندر 3 شرطوں کا انہوں نے ذکر کر دیا. آزاد ہونا چاہیے, معلوم ہوا غلام نہ ہو, غلام نہ ہو. عبد محجور کا اقرار صحیح نہیں جس پہ پابندی ہے, لیکن یاد رکھیے ایک عبد مازون بھی ہوتا ہے جسے آقا تجارت کی اجازت دے دیتا ہے. کیا کرتا ہے؟ تجارت کی اجازت. تجارت کا بڑا ماہر آقا اس کو کہتا ہے جاؤ بھائی تجارت کرو, وہ پیسے کما کر لا کر دیتا ہے آقا کو بھائی. تو یہ عبد مازون کہلاتا ہے. تو عبد مازون کا اقرار معتبر ہے, ہاں عبد محجور کا اقرار معتبر نہیں. تو حر کی قید کے ذریعے عبد کو نکال دیا. بالغ کہا بھائی, معلوم ہوا بچے کا اقرار معتبر نہیں, بالغ ہونا ضروری. عاقل کہا, معلوم ہوا مجنون کا اقرار معتبر نہیں بھائی. تو مقر میں تین شرطیں ہیں, اور مقر بھی میں کوئی شرط نہیں ہے. تو بھائی پھر کیا کریں گے؟ معلوم چیز کا اقرار کرتا ہے, پھر تو میں نے مثلا کہا تھا مجھ پر زید کے 1000 درہم ہیں, تو 1000 درہم مجھ پر واجب ہو گئے. لیکن اگر میں مجهول بیان کرتا ہوں پھر کیا کریں گے؟ مثلا میں نے کہا زید کا مجھ پر بڑا مال ہے, اب کیا کریں گے؟ کہتے ہیں بھائی اس صورت کے اندر مقر کو مجبور کیا جائے گا کہ بیان کرو, یہ مجهول چیز جس کا تم نے اقرار کیا ہے کیا کرو, اس کو بیان کرو بھائی. تو اس کو بیان پر قاضی مجبور کرے گا بھائی.
دیکھا خود آگے بتلا رہے ہیں وَيُقَالُ لَهُ بَيِّنِ الْمَجْهُولَ اور اسے کہا جائے گا مجھول کو بیان کر فَإِن لَمْ يُبَيِّن پس اگر وہ اسے بیان نہیں کرتا اجبرَهُ الْحَاكِمُ تو جبر کرے گا اس پر حاکم یعنی زبردستی اسے بیان کرنے پر زبردستی مجبور کرے گا تو اجبرَهُ الْحَاكِمُ عَلَى الْبَيَانِ تو مجبور کرے گا حاکم اسے بیان پر وہی فَإِن قَالَ لِفُلَانٍ عَلَيَّ شَيْءٌ لَزِمَهُ أَن يُبَيِّنَ مَا لَهُ قِيمَةٌ ایک آدمی ہے بھائی اس نے کہا فلان کی مجھ پر کوئی چیز ہے مثلا زید کو کہتا ہے زید کی مجھ پر کوئی چیز ہے اب اس نے کوئی معلوم چیز کا اقرار کیا یا مجھول چیز کا مجھول چیز میں تو ساری ہر چیز داخل ہو گئی بھائی تو کہتے ہیں اس صورت میں اس کو کہا جائے گا بیان کرو بھائی کیا مراد ہے اور ضروری ہے کوئی ایسی چیز بیان کرے جس کی قیمت ہو جس کی قیمت ہی نہیں ہے اس کو بیان کرتا ہے تو یہ اس کا بیان تسلیم نہیں کیا جائے گا بھائی سمجھ میں آیا مثلا کہتا ہے میں نے اس کی مٹی دینی ہے بھائی بھائی یہ کیا اقرار ہوا یہ تو معلوم ہوا آپ رجوع کرنا چاہتے ہیں یاد رکھنا اقرار سے رجوع نہیں ہو سکتا ایک دفعہ اقرار کر لیا بعد میں کہتے ہیں نہیں نہیں میں نے کچھ نہیں دینا رجوع کرنا چاہتا ہے اپنے قول سے نہیں بھائی اقرار کے اندر رجوع نہیں ہے بھائی حد وغیرہ میں رجوع ہو سکتا ہے ایک آدمی نے قاضی کے سامنے جا کر اقرار کیا کہ میں نے شراب پی ہے آپ مجھ پر حد جاری کر دیجئے بھائی اقرار کر لیا بھائی تسلی قاضی کے سامنے تو اب اس پر حد آئے گی مولانا قاضی اس کے بارے میں سے کیا فیصلہ کر دے گا کہ اس پر حد اس کو حد لگائی جائے 80 کوڑے لگائے جائیں بھائی لیکن اس کو پہلا کوڑا ہی لگا تھا اس نے کہا قاضی صاحب میں نے تو ویسے ہی کہا تھا میں نے ہی شراب پی بھائی ایک کوڑا لگتے ہی دماغ ٹھکانے آ گیا بھائی سمجھ میں آیا تو اسلامی سزائیں بڑی مناسب سزائیں ہیں کوئی سزا سخت نہیں ہے کوئی سزا سخت نہیں ہے تو اب یہ رجوع کر رہا ہے حد سے اور حد اس پر آئی بھی کس وجہ سے تھی اپنے اقرار کی وجہ سے گواہوں کی وجہ سے نہیں اگر گواہوں کی وجہ سے حد ثابت ہوئی ہے گواہوں نے گواہی دی تھی پھر تو یہ رجوع کرتا بھی رہے اب کوئی اعتبار نہیں لیکن یہاں حد کس کی وجہ سے آئی تھی اس کے اپنے اقرار کی وجہ سے اب رجوع کرتا ہے تو رجوع صحیح لیکن اقرار کے بعد میں یاد رکھیے رجوع صحیح نہیں رجوع کرنا صحیح نہیں تو لہذا اب اگر وہ کوئی ایسی چیز بیان کرتا ہے جس کی قیمت ہی کوئی نہیں ہے تنکا ایک اٹھایا کہتا ہے یہ مجھ پر تھا زید کا بھائی اس کی تو کوئی قیمت ہی نہیں ہے معلوم ہو تم اپنے اقرار سے رجوع کرنا چاہتے ہو اور رجوع کی تو اجازت نہیں بھائی لہذا وہ اسے مجبور کیا جائے گا کوئی ایسی چیز بیان کرو جس کی قیمت ہو بھائی تو کہتے ہیں فَإِن قَالَ لِفُلَانِنَ عَلَيَّ شَيْءٌ اگر کسی نے کہا کہ فلان کی مجھ پر کوئی چیز ہے لَزِمَهُ أَن يُبَيِّنَ مَا لَهُ قِيمَةٌ لازم ہے اس پر کہ وہ بیان کرے ما ایسی چیز کو لَهُ قِيمَةٌ جس کی کوئی قیمت ہو تو ما الگ لفظ ہے لَهُ الگ لفظ ہے یاد رکھنا اس کو مَالُهُ وغیرہ ایک لفظ نہ سمجھنا اس کا مال یہ معنی نہیں ہے اس کا بھائی ان یبین ما کہ وہ بیان کرے ایسی چیز لہو قیمت جس کی قیمت ہو والقول فیہ قولہ مع یمینہ اچھا صورت اور ہے بھائی اس نے کیا کہا تھا زید کی مجھ پر کوئی چیز ہے میں نے زید کی کوئی چیز دینی ہے اس سے پوچھا گیا بھائی کیا چیز ہے اس نے کہا بھائی مثلا ایک درہم میں نے دینا ہے زید کا ایک درہم اب ایک درہم یہ تو قیمت والی چیز ہے ٹھیک ہے بھائی یہ اقرار صحیح اور بیان بھی صحیح لیکن جس کے لیے اقرار کیا تھا بھائی مقر لہو کہتا ہے بھائی ایک درہم اس نے نہیں دینا اس نے میرے 10 درہم دینے ہیں اب کیا کریں گے اس نے اقرار کیا اور پھر اس کو بیان کس کے ذریعے کیا مثلا ایک چیز بیان کر دی یہ چیز میں نے اس کی دینی ہے اور مقر لہو کیا کہہ رہا ہے
وہ اس سے زیادہ کا دعویٰ کر رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ زیادہ کا دعویٰ کر رہا ہے. تو ایک ضابطہ یاد رکھیے بھائی، حدیث یاد رکھیے بھائی، بڑی مشہور حدیث ہے اور جگہ جگہ ابواب میں اس کا ذکر آئے گا بھائی، ایک قاعدہ کلیہ پر مشتمل ہے. البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکر. البینۃ علی المدعی، البینۃ علی المدعی والیمین، والیمین علی من، علی من انکر، انکر کاف چھوٹا ہے بھائی، انکر الف نون کاف چھوٹا اور را. حدیث لکھ لی سب نے بھائی؟ مشہور حدیث ہے بھائی، البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکر. بینہ یعنی گواہی. یاد رکھیے قاضی جب فیصلے کرتا ہے عند الاحناف اس کے دو طریقے ہیں بس. قاضی جب بھی کسی مقدمے کا فیصلہ کرے گا کتنی صورتیں ہیں؟ دو صورتیں. جو دعویٰ کرنے والا ہو جو شخص، مثلا ایک آدمی نے کہا زید نے میرے 1000 درہم دینے ہیں، تو اس نے یہ زید پر دعویٰ کر دیا، تو یہ دعویٰ کرنے والا مدعی کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ مدعی کہلاتا ہے. اور کس پر دعویٰ کیا اس نے؟ زید پر. زید منکر کہ زید نے انکار کر رہا ہے بھائی میں نے کوئی پیسے نہیں دینے، تو زید منکر کہلائے گا. کیا کہلائے گا؟ منکر بھائی. اور دوسرے لفظوں میں اسے مدعا علیہ بھی کہتے ہیں، مدعا علیہ کہ اس پر دعویٰ کیا گیا ہے. تو دعویٰ کرنے والا کیا کہلاتا ہے؟ مدعی. اور دوسرا شخص کیا کہلاتا ہے؟ مدعا علیہ بھی اور منکر بھی. بھائی یاد رکھیے مدعی کے ذمے بینہ ہوتی ہے. جب کوئی شخص کسی چیز کا دوسرے پر دعویٰ کرتا ہے تو اس پر گواہی پیش کرنا ضروری ہوتا ہے، بینہ یعنی گواہی اس کے ذمہ ہوتی ہے بھائی. مثلا ایک آدمی نے کہا زید نے میرے 1000 درہم دینے ہیں، قاضی کے پاس چلا گیا، تو اب یہ مدعی ہوا اور مدعی کے ذمے کیا ضروری ہے؟ گواہی. تو قاضی پہلے مدعی سے گواہ طلب کرے گا، بھائی تم نے دعویٰ کیا ہے لاؤ اپنے گواہ پیش کرو، دو گواہ پیش کر دے گا بھائی، دو قابل اعتماد گواہ بھائی. اگر یہ کہتا ہے قاضی صاحب میرے پاس تو کوئی مدعی نہیں، کوئی میرے پاس بینہ نہیں ہے، گواہ تھے ہی نہیں جس وقت یہ مسئلہ پیش آیا تھا، اس نے مجھ سے پیسے لیے تھے، ہم نے گواہ بنائے ہی نہیں، تو اب بھائی مدعی کے پاس جب گواہ نہ ہو تو پھر مدعا علیہ پر یعنی منکر پر قسم آیا کرتی ہے. کیا آتی ہے؟ اب قاضی اسے قسم دلائے گا کہ تم قسم کھاؤ کہ تم نے اس کے پیسے نہیں دینے. تو زید اگر قسم کھا لیتا ہے تو قاضی زید کے حق میں فیصلہ کر دے گا، مطالعہ اور منکر کے حق میں فیصلہ کر دے گا کہ اس نے قسم کھا لی ہے، معلوم ہو اس نے تمہارا کوئی پیسہ نہیں دینا، اسے بری کر دے گا. اور اگر وہ قسم کھانے سے انکار کر دیتا ہے تو اس صورت میں بھی اس پر پیسے واجب ہو جائیں گے. پیسے کیا ہوں گے؟ تو فیصلے کا طریقہ سمجھ میں آیا آپ کو بھائی؟ جو دعویٰ کرے اس کے ذمے کیا ہوتے ہیں؟ گواہ. اگر وہ گواہ پیش نہ کر سکے تو پھر دوسرے پر کیا آ جاتی ہے؟ قسم آ جاتی ہے. اگر وہ قسم کھا لے تو اس کے حق میں فیصلہ، اگر وہ قسم سے انکار کر دے تو اس کے خلاف فیصلہ ہو جائے گا. تو بس عند الاحناف فیصلے کے دو طریقے ہیں، یا تو فیصلہ بینہ کے ذریعے ہوتا ہے یا قسم کے ذریعے. بینہ کس کی ہوتی ہے؟ مدعی کی. اور قسم کس کی معتبر ہے؟ مدعا علیہ کی یعنی منکر کی. تو لہذا جہاں پر یہ آ جائے بھائی اس مسئلے میں اس کا قول معتبر ہے، کیا آ جائے؟
کسی مسئلے میں آ جائے بھائی کہ اس شخص کا قول معتبر ہے، معلوم ہوا یہ شخص منکر ہے۔ بھائی ہم نے کس کے قول کا ہے، مدعی نے آ کر کہا تھا زید نے میرے 1000 روپے دینے ہیں، کیا اس کے قول کا ہم نے اعتبار کیا؟ نہیں، اس کے قول کا اعتبار نہیں کیا، بلکہ اسے کیا کہا، کیا لے کر آؤ، گواہ لے کر آؤ، اس کے قول کا اعتبار نہیں، مدعی کے قول کا اعتبار نہیں، لیکن منکر کے قول کا ہم نے اعتبار کیا، ساتھ قسم کے، قسم کے ساتھ کیا کیا، اس کے قول کو اعتبار کیا، اس نے قسم کھا لی تو اس کے۔ تو لہذا یاد رکھو جب کسی مسئلے میں آ جائے کہ اس کے قول کا اعتبار ہے، معلوم ہوا یہ منکر ہے، معلوم ہوا یہ کیا ہے، کیونکہ مدعی کے قول کا تو میں نے آپ کو بتلا دیا، مدعی کے قول کا اعتبار، بلکہ اس سے کیا طلب کریں گے، گواہی طلب کریں گے، بینہ طلب کریں گے، جبکہ مدعا علیہ کے قول کا اعتبار ہے، لیکن ویسے یہ قسم کے ساتھ، قسم کے ساتھ بھائی، کس کے ساتھ، قسم کے ساتھ بھائی۔ ہاں چند مسائل ہوں گے وہ آ جائیں گے جن میں بغیر قسم کے اس کا قول معتبر ہوگا، لیکن تقریباً باقی تمام مسائل کے اندر جب بھی آ جائے قول اس کا معتبر ہے تو آپ دو باتیں سمجھ جائیں گے، ایک کیا بات، یہ قول اس کا معتبر ہے، معلوم ہوا یہ کون ہے، مدعی ہے، یعنی یہ منکر ہے۔ دوسری بات یہ سمجھ جانا کہ قول اس کا کس چیز کے ساتھ معتبر ہے، قسم کے ساتھ۔ بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں فَإِن قَالَ لِفُلَانٍ عَلَيَّ شَيْءٌ لَزِمَهُ أَن يُبَيِّنَ مَا لَهُ قِيمَةٌ، اگر کسی نے کہا کہ فلاں کی مجھ پر کوئی چیز ہے تو لازم ہے اس پر کہ وہ بیان کرے ایسی چیز کو جس کی کوئی قیمت ہو۔ وَالْقَوْلُ فِيهِ قَوْلُهُ مَعَ يَمِينِهِ إِنِ دَعَ الْمُقَرُّ لَهُ أَكْثَرَ مِنْهُ، اور قول بھائی اس اقرار کے اندر قولہ اسی مقیر کا قول ہے، یعنی اسی کا قول معتبر ہے، مع یمینی ہی ساتھ اس کی قسم کے، انہی دال مقرر لہو اکثر امین ہو، اگر مقرر لہو نے دعویٰ کیا اس سے زیادہ کا۔ بھائی بھائی صورت میں نے بتلائی، ایک شخص نے کہا میں نے زید کی ایک چیز دینی ہے، زید قاضی کے پاس لے گیا، قاضی نے کہا ہاں بتلاؤ بھائی کیا چیز اس نے دینی ہے آپ کی، آپ نے کیا چیز دینی ہے اس کی، اس نے کہا میں نے 1 درہم دینا ہے۔ زید کہتے ہیں نہیں قاضی صاحب اس نے میرے 10 درہم دینے ہیں۔ تو قول کس کا معتبر، کیا بتلایا صاحب قدوری نے، مقیر، مقیر کا قول معتبر ہے، کس چیز کے ساتھ، قسم کے ساتھ، معلوم ہوا یہ منکر ہے، معلوم ہوا یہ، اور زید مدعی ہے، کس طرح کہ زید اس پر دعویٰ کر رہا ہے اس زائد مال کا۔ بھائی 1 درہم کا تو یہ اقرار خود ہی کر چکا ہے، زائد کتنے زید مانگ رہا ہے، 9، اور یعنی 9 اور 1 10 ہو گئے، تو 9 زائد کا دعویٰ کر رہا ہے، تو مدعی کون ہو گیا، زید، اور مدعی کے ذمہ کیا ہوتی ہے، گواہی، تو اگر گواہی پیش کر دے تو ٹھیک ہے، اس کے پر فیصلہ ہو جائے گا، اگر وہ گواہی پیش نہ کر سکے تو قسم کس پر آئے گی، مقیر پر، مقیر ہے یہاں وہ، معلوم کیونکہ وہ منکر ہے، مدعا علیہ ہے۔ مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا، یہ معنی والقول فیہ قولہ مع یمینہ، اور قول اس کے اندر بھائی مقیر کا قول ہے ساتھ اس کی قسم کی، اگر دعویٰ کیا مقر لہو نے اس سے زیادہ کا۔ وَإِذَا قَالَ لَهُ لَهُ عَلَيَّ مَالٌ، ایک آدمی نے کہا لَهُ اَيْ لِزَيْدٍ، اس حاضمین مثلا فرض کرو کس کے لیے ہے، زید، اس کی جگہ تو لَهُ اَيْ لِزَيْدٍ عَلَيَّ مَالٌ، زید کا مجھ پر مال ہے، میں نے زید کا مال دینا ہے۔ اب کہتے ہیں یہ اس نے مجہول چیز کا اقرار کیا، کیونکہ مال تو تھوڑی چیز کو بھی مال کہیں گے قیمت والی، اور زیادہ کو بھی کیا کہیں گے، مال۔ تو اب اس سے پوچھا جائے گا، اور یہ جو بھی تفسیر بیان کر دے گا تو وہ تفسیر اس کی قبول کر لی جائے گی، چاہے تفسیر تھوڑی چیز کے ساتھ کرے چاہے زیادہ۔ اس نے کہا تھا زید کا مجھ پر مال ہے، قاضی نے پوچھا ہاں بھائی کیا چیز دینی ہے آپ نے اس کی، کیا مال دینا ہے، اس نے کہا 1 درہم دینا ہے۔
تو دیکھو قلیل میں اس نے تفسیر کی قلیل کے ساتھ، یا کہتا ہے میں نے 100 درہم دینے ہیں، تو چاہے قلیل تفسیر کرے چاہے کثیر کے ساتھ اس کے قول کو قبول کیا جائے گا. تو کہتے ہیں وَإِذَا قَالَ، اور جب کسی شخص نے یہ کہا، لَهُ عَلَيَّ مَالٌ، اس کے لیے مجھ پر مال ہے، یعنی فلاں کا مجھ پر مال ہے، فَالْمَرْجِعُ فِي بَيَانِهِ إِلَيْهِ، تو مرجع جو رجوع ہوگا بیان میں اسی کی طرف، اس میں کیا کیا جائے گا اسی کی طرف. تو قال لہو، لہو ضمیر بھائی یاد رکھنا یہ فلاں کو راجع کریں بھائی، اوپر آیا تھا نا قال لفلان علی شیء، یہ فلان یاد رکھیے کنایا ہوتا ہے نام سے، کیا ہوتا ہے کنایا ہوتا ہے نام سے بھائی، نام کے بجائے بعض اوقات فلاں ذکر کر دیا جاتا ہے جب انسان کسی کا نام ذکر نہ کرنا چاہے. آگے تفصیل آ رہی ہے بھائی، وَإِذَا قَالَ لَهُ عَلَيَّ مَالٌ، اگر کسی نے کہا کہ فلاں کے مجھ پر مال ہے، فَالْمَرْجِعُ فِي بَيَانِهِ إِلَيْهِ، تو پھر رجوع ہوگا اس کے اقرار کے بیان میں اسی کی طرف ہوگا، یعنی اسی سے بیان لیں گے کہ کیا مراد ہے. وَيُقْبَلُ قَوْلُهُ فِي الْقَلِيلِ وَالْكَثِيرِ، اور قبول کیا جائے گا اس کے قول کو قلیل کے اندر بھی اور کثیر میں بھی. تھوڑی چیز قلیل بیان کرتا ہے مثلا 1 درہم دینا ہے پھر بھی قول قبول کریں گے، اور کثیر مثلا 100 یا 1000 درہم دینے پھر بھی کیا کیا جائے گا اس کے بیان کو قبول کیا جائے گا. فَإِنْ قَالَ لَهُ عَلَيَّ مَالٌ عَظِيمٌ، اگر کسی نے کہا کہ فلاں کا مجھ پر عظیم مال ہے، پہلے تو صرف کیا کہا تھا فلاں کا مجھ پر مال ہے، دیکھو اب لفظوں کے بدلنے سے مسئلہ بدلتا جائے گا بھائی. کہتا ہے فلاں کا مجھ پر عظیم مال ہے بھائی، تو کہتے ہیں بھائی اب کم از کم 200 درہم میں اس کی تصدیق کی جائے گی، 200 درہم سے کم میں اس کی تصدیق نہیں کی جائے گی بھائی. کم از کم کتنے میں تصدیق کی جائے گی؟ 200 سے کم میں اس کی تصدیق. بھائی کیا وجہ ہے؟ کہتے ہیں بھائی اس نے جو لفظ استعمال کیا آپ نے اس پر غور نہیں کیا بھائی، اس نے کہا تھا مجھ پر میں نے زید کا کتنا مال دینا ہے، مال عظیم دینا ہے بھائی، تو مال اور مال عظیم جو ہے وہ ہم نے کتنا بیان کیا 200 درہم، اس لیے کہ 200 درہم نصاب ہے چاندی کی زکات کا، آپ نے پڑھا تھا 200 درہم کتنے تولے بنتے ہیں، 52.5 تولے بنتے ہیں، یعنی نصاب کے بقدر چاندی کا اقرار کو کے ساتھ اس کو بیان کرتا ہے تو اس کا اقرار صحیح. اس سے کم کہتا ہے میں نے 100 درہم دینے تو اب اس کی یہ تفسیر قبول نہیں کی جائے گی، اس لیے کیونکہ اس نے مطلق مال کا اقرار نہیں کیا، بلکہ کس قسم کے مال کا اقرار کیا ہے؟ مال عظیم کا اقرار کیا ہے، اور نصاب مال عظیم شمار ہوتا ہے، یعنی کہ جس کے پاس نصاب ہوتا ہے اس کو مالدار سمجھا جاتا ہے، جبھی تو شریعت اس پر زکات کا حکم لگا دیتی ہے. کیا حکم لگا دیتی ہے؟ ہاں تو یہ معلوم ہوا یہ مال عظیم ہے، مالدار ہے یہ شخص، اب اس کو زکات دینی چاہیے، تو لہذا نصاب سے کم میں اس کی تصدیق نہیں کی جائے گی. فَإِنْ قَالَ لَهُ عَلَيَّ مَالٌ عَظِيمٌ، اگر اس نے کہا کہ فلاں کا مجھ پر عظیم مال ہے، لم یصدق فی اقل من 100 درہم، تو تصدیق نہیں کی جائے گی اس کی 200 درہم سے کم میں. اقل یہ غیر منصرف ہے، اس پر کسرہ نہیں آئے گا بھائی، سنے جر نہیں آئے گا، اس یہ کسرہ ہی ہے، فتحہ کی صورت میں آتا ہے بھائی، اس پر جر نہیں آئے گا. تو اس میں 2 اسباب منع صرف ہیں، ایک وصفیت ہے ایک وزن فعل ہے، تو فی اقل پڑھنا، فی اقل نہ پڑھنا. ہاں اذا مضاف ہوا تو پھر کسرہ جر بھی آ جائے گا اس پر بھائی، تو تصدیق نہیں کی جائے گی اس کی 200 درہم سے کم میں. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ دَرَاهِمُ كَثِيرَةٌ لَمْ يُصَدَّقْ فِي أَقَلَّ مِنْ 10 دَرَاهِمَ، ایک آدمی ہے لفظ دیکھو بدل رہے ہیں، کہتا ہے فلاں کے مجھ پر کثیر دراہیم ہیں، فلاں کے مجھ پر کثیر دراہیم ہیں، تو کہتے ہیں اب جو بھی وہ بیان کرے اس کو ہم قبول کر لیں گے بشرطے کہ وہ 10 درہم سے کم نہ ہو، بشرطے کہ
ہاں 10 درہم کہتا ہے تو بھی قبول کر لیں گے، 10 سے اوپر بھی جتنے کہتا ہے ہم قبول کر لیں گے، لیکن 10 سے کم کہتا ہے، 7 کہتا ہے 8 کہتا ہے، اس کو ہم قبول نہیں. کیوں؟ کیونکہ اس نے کیا لفظ استعمال کیا؟ دراہیم کثیرہ. تو اور آپ نے پڑھا ہے جمع دو قسم، جمع لایا اور ساتھ کثیر کا لفظ لایا، اور آپ نے پڑھا ہے جمع دو قسم پر ہے، ایک جمع قلت ہے ایک جمع کثرت ہے. جمع قلت کا اطلاق کتنے سے کتنے پر تک ہوتا ہے؟ 3 سے لے کر 10 تک، 3 سے لے کر 10 تک یہ جمع قلت کا اطلاق ہوتا ہے اس پر بھائی، اور 10 سے لے کر الی ما لا نہایہ تک بھائی اس یہ جمع کثرت ہے بھائی. یعنی جمع کثرت کا اطلاق کم از کم کتنے پر ہوتا ہے؟ 10. پڑھا یعنی بھائی جمع قلت اور کثرت، تو جمع کثرت کے 10 پر اطلاق ہوتا ہے کم از کم، 10 سے کم ہو تو وہ جمع کثرت نہیں ہے، اور زیادہ کی کوئی حد نہیں ہے بھائی. تو یہاں اس نے جمع کا لفظ ذکر کیا اور ساتھ کثیر صفت ذکر کی، تو لہذا اب کم از کم کتنے درہم میں اس کا اقرار، اس کا بیان قبول کیا جائے گا؟ 10 درہم میں. اس لیے کہ جمع کثرت کا سب سے نچلا مرتبہ ہے، اس سے نیچے جمع کثرت نہیں. تو یہ معنی ہے وہ ان قال له علیہ دراہم کثیرۃ، اور اگر کسی نے کہا کہ فلاں کے مجھ پر بہت سے دراہم ہیں، لم یصدق، تو تصدیق نہیں کی جائے گی، فی اقل من عشرۃ دراہم، تصدیق نہیں کی جائے گی 10 درہموں سے کم میں. فان قال له علیہ دراہم، جی بھائی دراہم کا لفظ کہتا ہے، کثرت کا لفظ ساتھ ذکر نہیں کرتا، فلاں کے مجھ پر دراہم ہیں، تو جمع کا لفظ لایا، اور جمع کا اطلاق کم از کم کتنے پر ہوتا ہے؟ 3 پر ہوتا ہے، 3 سے کم ہو جائے 2 تو وہ جمع نہیں کہلاتے، وہ تو تثنیہ ہے. تو لہذا کم از کم کتنے میں تفسیر قبول کریں گے؟ 3 درہم کہتے ہیں، 3 درہم ہیں ہم تسلیم کر دیں گے، لیکن 3 سے کم کہتا ہے تو قبول ہاں، زیادہ جتنا مرضی کہہ دے وہ تو ٹھیک ہے، کیونکہ وہ زیادہ 10 پیوں 20 پیوں 30 پیوں وہ سارے جمع ہیں بھائی. تو کہتے ہیں فَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ دَرَاهِمُ، اگر کہا کہ فلاں کے مجھ پر دراہم ہیں، فَهِيَ ثَلَاثَةٌ، تو یہ 3 ہوں گے، یعنی کم از کم 3 ہوں گے، إِلَّا أَن يُبَيِّنَ أَكْثَرَ مِنْهَا، مگر یہ کہ اس سے زیادہ بیان کر دے، زیادہ کر دیتا ہے تو وہ بھی جمع ہے ٹھیک ہے. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ كَذَا کزا درہمن لم یصدق فی اقل من 11 درہمن، ایک آدمی نے کہا فلاں کے مجھ پر اتنے درہم ہیں. دیکھو کبھی کنایا کیا جاتا ہے عدد سے، کبھی کنایا کیا جاتا ہے نام سے، کبھی کنایا کیا جاتا ہے بات سے. کنایا جیسے نام سے کیا جائے، جیسے مثال گزر گئی فلان ان بھائی، میں اور ایک شخص آپس میں باتیں کر رہے تھے اور باتیں کر رہے ہیں زید کے بارے میں، ہم باتوں میں مصروف تھے کہ اچانک زید کا ایک دوست آ گیا. اب ہم دونوں کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں اس کو پتا نہ چلے کہ ہم کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں، زید. تو اب میں زید کا نام ذکر نہیں کروں گا، دوسرے کو تو پتہ ہے میں زید کی بات کر رہا ہوں، لیکن تیسرے کو تو ابھی پتہ، تو میں یوں کہوں گا، تو میں نے پھر فلاں کو یوں کہا، فلاں نے مجھے یوں کہا، اور یوں ہوا یوں ہوا. تو دیکھو میں نے نام کے بجائے نام سے کنایا کیا، کس کے لفظ کے ذریعے؟ فلاں. تو یاد رکھیے یہ فلاں لفظ کنایا ہوتا ہے علم سے، علم زید نہیں میں نے ذکر کیا، نام نہیں ذکر کیا، بلکہ کیا لفظ ذکر کیا؟ فلاں، تاکہ دوسرے کو پتا نہ چلے، یا کسی اور وجہ سے بھی ذکر کر، بس یہاں بھی ذکر کیا کتاب میں. اچھا یہ ایک صورت میں نے ذکر کر دی. اسی طرح کبھی کبھار بات سے بھی کنایا کیا جاتا ہے. تو مثلا میں ایک شخص کے ساتھ باتیں کر رہا تھا، زید کے بارے میں باتیں کر رہا تھا، ایک تیسرا شخص آ گیا. اب میں اسے یہ نہیں بتانا چاہتا کہ ہم کیا بات کر، میں نے زید کو کیا کہا، زید کا بے شک اس کو پتا چل جائے کہ یہ زید کے بارے میں بات کر رہے ہیں، لیکن میں وہ بات نہیں بتانا چاہتا جو میں نے زید سے کہی.
لیکن دوسرے کو کچھ پتہ لگ چکا ہے، بات کا اندازہ ہے، تھوڑی میں سنا چکا ہوں، تو میں جیسے وہ تیسرا آیا میں کہتا ہوں، تو پھر میں نے زید کو یوں یوں کہا اور پھر ہم پھر آگے بات چل پڑتی ہے، یا میں نے زید کو ایسے ایسے کہا. تو دیکھو میں وہ بات ذکر کر رہا ہوں، یہ کنایہ کر رہا ہوں لفظ ایسے ایسے کے ذریعے، کنایہ یا یوں یوں کہا یا ایسے ایسے کہا، تو میں نے پوری بات سے کیا کر دیا، کنایہ کر دیا تاکہ دوسرے کو پتا نہ چلے. یا اسی طرح عدد میں بھی کبھی کنایہ کیا جاتا ہے، عدد میں مثلا میں نے کسی کو پیسے دیے اور دوسرے شخص سے اب بات کر رہا ہوں، تیسرا شخص آیا، اب میں اسے بتانا نہیں چاہتا کہ میں نے اسے کتنے پیسے دیے ہیں، تو جس سے بات کر رہا ہوں اس کو تو پتا ہے کچھ، لیکن تیسرے کو تو پتا، تو اب میں اس کے سامنے کہوں گا تو میں نے زید کو اتنے اتنے پیسے دیے، کرتے ہیں یا نہیں کرتے اس طرح؟ ہاں بول چال میں ہوتا رہتا ہے، اگر آپ نے کبھی غور نہ کیا ہو تو اب غور کرنا بھائی، آپ خود بھی اس طرح کرتے ہیں جگہ جگہ. تو آپ کہتے ہیں زید کو پھر میں نے اتنے اتنے پیسے دے دیے اور آگے پھر بات چل شروع ہو جاتی ہے. تو دیکھو آپ نے عدد سے کنایہ کیا، کس کے ذریعے؟ اتنے اتنے. تو عربی میں عدد سے کنایہ کیا جاتا ہے قضا کے ذریعے، عدد بولنے کے بجائے کیا بول دیتے ہیں، قضا اتنے. اب ایک آدمی نے یہ کنایہ لفظ استعمال کیا اپنے اقرار میں، کیا کہتا ہے کہ مثلا دیکھیے، وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ كَذَا كَذَا دِرْهَمًا، اگر تو اس نے صرف ایک دفعہ کہا ہے فلاں مجھ پر قزا درہمن، اتنے درہم ہیں، کتنے ہیں قزا درہمن، تو قزا تو ہے کنایہ عدد سے، تو کوئی ایک عدد بیان کر دے گا تو تفسیر قبول کر لی جائے گی. مثلا وہ کہتا ہے ایک درہم ہے، تو ایک درہم تو قبول کر لیں گے، ایک سے کم میں اس کی بیان کو قبول، کیونکہ اس نے کنایہ کیا عدد سے، اور عدد سب سے چھوٹا کون سا ہے، ایک. ہاں اصطلاح میں تو ایک کو عدد بھی نہیں کہتے بھائی. چلو تو ایک تو اسی قضا کے آگے چونکہ درہمن تفسیر آ رہی ہے، تو ہم کیا کہیں گے قضا سے کیا مراد ہے، ایک درہم. اگر اس نے دو دفعہ کہا قضا قضا، لفلان علیہ قضا قضا درہمن، فلاں کے مجھ پر اتنے اتنے درہم ہیں، تو کیا لفظ استعمال کیا اس نے کنایہ میں، کیا بولا، قضا قضا درہم، قضا قضا دو دفعہ لایا عدد کو، اور بیچ میں حرف عطف ذکر کیا ہے نہیں. لہذا عربی میں ڈھونڈو ایسے دو عدد جو آپس میں ملے ہوئے ہوں اور درمیان میں واو نہ ہو، واحد اثنان ثلاثۃ اربع خمسہ ستہ سبعہ ثمانیہ تسعہ عشرہ احد عشرہ. دیکھو احد عشرہ، ایک احد آ گیا، واحد آ گیا، اور کیا آ گیا، عشرہ، دو عدد آ گئے اور درمیان میں وہ ہے. اس سے پہلے کوئی ایسا لفظ آیا کہ دو عدد اکٹھے ہوں، معلوم ہو یہ سب سے کم یہی ہے، سب سے کم، تو اس نے قضا قضا کہا ہے، تو دو ایسے عدد ڈھونڈو جن کے درمیان واو نہ ہو اور اس کا سب سے کم درجہ کون سا ہے، احد عشرہ، گیارہ درہم. لہذا گیارہ سے کم میں اب یہ اس کے بیان کو قبول نہیں کریں گے، گیارہ یا گیارہ سے زیادہ کے اندر کیا کر لیں گے، قبول کر لیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی. تیسری صورت، وہ واو بھی بیچ میں لے کر آتا ہے، قضا و قضا. اب کیا کریں، کہتے ہیں اب وہ سب سے چھوٹا عدد ڈھونڈو کہ دو عدد ہوں اور درمیان میں واو آتا ہو. احد عشرہ میں واو آ رہا ہے، اس میں واو نہیں، واو والا ہمیں چاہیے، پہلے بھی اس سے بھی کوئی واو والا نہیں گزرا. احد عشرہ، اثنا عشرہ، ثلاثا عشرہ، اربع عشرہ، خمسا عشرہ، آگے ستا عشرہ، سبع عشرہ، ثمانیہ عشرہ، تسع عشرہ، عشرون، احد و عشرون. کتنا آیا سب سے کم، احدن بھی آ گیا، واو بیچ میں اور پھر عشرون. تو قضا و قضا کے ساتھ کس نے اقرار کیا ہے،
تو کم سے کم کتنے میں تصدیق کریں گے؟ احد وعشرون، یعنی 21 میں، کیونکہ اس سے پہلے کوئی دو ایسے عدد نہیں آتے جن کے درمیان کیا آئے، واو آئے. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ قَذَا قَذَا دِرْحَمًا، اگر کسی نے کہا کہ فلاں کے مجھ پر اتنے اتنے درہم ہیں، لم يصدق فی اقل من احد عشر درہمًا، تو تصدیق نہیں کی جائے گی اس کی گیارہ سے کم درہموں میں. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ، عَلَيَّ ہے آپ کے نسخوں میں؟ عَلَيَّ ہونا چاہیے بھئی، عَلَيَّ. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ قَذَا وَقَذَا دِرْحَمًا، اور اگر کہا کہ فلاں کے مجھ پر قَذَا وَقَذَا دِرْحَمْ ہیں، فلاں کے مجھ پر قَذَا وَقَذَا دِرْحَمْ ہیں، لَمْ يُصَدَّقْ فِي أَقَلَّ مِنْ أَحَدٍ وَعِشْرِينَ دِرْحَمًا، تو تصدیق نہیں کی جائے گی اس کی 21 سے کم درہموں میں. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ أَوْ قِبَلِ فَقَدْ أَقَرَّ بِدَيْنٍ. اچھا، اب صاحب قدوری آپ کو کچھ لفظ بتلائیں گے، کچھ لفظ امانت کے ہیں، کچھ لفظ دین کے ہیں. بھائی دین آپ جانتے ہیں کسی پر سے ختم نہیں ہو سکتا، اس کو ادا کرنا پڑے گا، جب تک ادا نہیں کرے گا یا دوسرا معاف نہیں کرے گا ختم نہیں. تو کچھ لفظ ہیں دین کے جن سے دین کا پتہ چلتا ہے کہ دین ہے اس پر، اور کچھ لفظ ہیں امانت کے جن سے کیا پتا چلتا ہے کہ یہ چیز اس کے پر دین نہیں ہے بلکہ اس کے پاس بطور ہے. اور امانت میں آپ جانتے ہیں کہ چیز ہلاک ہو جائے لیکن جس کے پاس رکھوائی گئی تھی اس کی اپنی کوئی کوتاہی نہیں ہے تو اس پر ضمان نہیں آتا، اس پر ضمان، اس نے اپنی طرف سے پوری حفاظت کی تھی لیکن پھر بھی چیز ضائع ہو گئی تو امانت میں ضمان نہیں آتا. تو کون سے لفظ ہیں جن کے اندر جو اقرار ہے اس کو دین سمجھا جائے گا، اور کون سے لفظ ہیں جس میں اقرار کو کیا سمجھا جائے گا؟ امانت. اب دیکھو بھائی، آپ اردو میں مجھے بتائیں، میں نے کہا زید کے مجھ پر 100 درہم ہیں، یہ دین کے بتلا رہا ہوں یا امانت کے بتلا رہا ہوں؟ زید کے مجھ پر 100 درہم ہیں، ظاہری بات ہے دین کے ہیں بھائی. اگر امانت ہوتی تو میں یوں کہتا زید کے میرے پاس 100 درہم ہیں، یعنی میرے پاس پڑے ہوئے ہیں، لیکن میں کیا کہہ رہا ہوں مجھ پر 100 درہم ہیں، تو معلوم ہوا یہ کس چیز کا اقرار کر رہا ہوں؟ دین. اسی طرح میں کہتا ہوں زید کے میری طرف 100 درہم ہیں، یہ بھی کس چیز کا اقرار ہے؟ یہ میری طرف ہیں. لیکن اگر اس کے بجائے میں یوں کہوں زید کے میرے پاس 100 درہم ہیں، یہ کس چیز کا اقرار ہے؟ یہ امانت کا ہے. تو یہی بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ أَوْ قِبَلِ، اور اگر اس نے کہا لَهُ عَلَيَّ 1000 درہمٍ، مثلا کہا فلاں کے مجھ پر، لَهُ عَلَيَّ مثلا آگے کتنی رقم کہتا ہے 1000 درہمٍ، فلاں کے مجھ پر 100 درہم ہے، او قبلی، علیہ کے بجائے کیا لفظ بولتا ہے؟ قبلی، لفلان قبلی 1000 درہم، فلاں کے میری طرف 100 درہم ہے یا 1000 درہم ہے، فقد اقر بدین، تو تحقیق کس نے کس کا اقرار کیا ہے؟ دین کا. اور دین ختم نہیں ہوتا، اس میں کیا کرتا ہے؟ زمان ہوتا ہے، دینا پڑتا ہے. یعنی وَإِن قَالَ لَهُ عِنْدِي، اور اگر اس نے یوں کہا کہ فلاں کے میرے پاس ہیں، او معی یا میرے ساتھ ہیں، یعنی میرے پاس، فَهُوَ اِقْرَارٌ بِأَمَانَةٍ فِي يَدِهِ، تو یہ اقرار ہے ایسی امانت کا جو اس کے قبضے میں ہے، جو اس کے قبضے میں ہے، تو اقرار امانت. وَإِن قَالَ لَهُ رَجُلٌ لِي عَلَيْكَ 1000 دِرْهَمٍ فَقَالَ اِتَّزِنْهَا، دیکھیے ایک آدمی کہتا ہے ایک شخص سے، یعنی یوں کہ مقر سے کہتا ہے، وَإِن قَالَ لَهُ رَجُلٌ، ایک آدمی نے اس مقر سے کہا
لی علی کا الف درہمین، میرے تم پر 1000 درہم ہیں۔ بھائی زید آپ کے پاس آیا اور زید نے آ کر آپ سے کہا میرے آپ پر 1000 درہم ہیں، یعنی آپ نے میرے کتنے درہم دینے ہیں؟ 1000 درہم دینے۔ اس نے آپ پر دعویٰ کر دیا، آپ نے جواب میں کہا اتزنہا، یا جواب میں کہا انتقدہا، یا جواب میں کہا اجلنی بہا، یا آپ نے جواب میں کہا قد قضیتو کہا۔ تو یہ سارے لفظ کہتے ہیں اقرار کے ہیں، یہ سارے لفظ کس چیز کے ہیں؟ اقرار کے ہیں۔ بھئی اصل میں یہ ضمیر ساتھ ذکر کر رہا ہے، دیکھو اتزنہا ضمیر آ گئی، انتقدہا کیا لے کر آیا؟ ضمیر۔ اجلنی بہا کیا لے کر آیا؟ ضمیر۔ بھائی وقد قضیتو کہا یہاں بھی کیا لایا؟ ضمیر لایا۔ تو معلوم ہوا یہ ضمیر انہی 1000 درہموں کو راجے ہے۔ کس کو راجے ہے یہ ضمیر؟ 1000 درہموں کو راجے ہے۔ معلوم ہوا یہ اسی کی بات کا جواب دے رہا ہے، کیا کر رہا ہے؟ جواب دے رہا ہے، کیونکہ ہا ضمیر بھائی اس نے بھی کس کا دعویٰ کیا تھا؟ درہموں کا، اور یہ بھی اپنے کلام میں کس کا ذکر کر رہا ہے؟ بھائی ہا ضمیر درہموں کو راجع کر رہا ہے، تو یہ بھی معلوم ہو اپنے کلام میں درہموں کو ذکر کر رہا ہے، معلوم ہو اسی کی بات کا جواب دے رہا ہے۔ لہذا ان جملوں کو، یہ جو چاروں ذکر ہوئے، ان کو اقرار شمار کیا جائے گا۔ کیا کیا جائے گا؟ لیکن اگر وہ ہا ضمیر ذکر نہیں کرتا، اتزن ہا نہیں کہتا، بلکہ صرف یہ کہتا ہے اتزن، اب اس کو جواب نہیں شمار کریں گے، اقرار شمار نہیں کر، بلکہ یہ الگ کلام کرے کر رہا ہے، یوں شمار کریں گے۔ یا یوں کہا انتقد ہا نہیں کہا، بلکہ کیا کہا؟ انتقد۔ تو اب اس نے کوئی ضمیر لوٹائی؟ معلوم ہو یہ الگ کلام کر رہا ہے، یہ اس کو جواب نہیں دے رہا۔ اجلنی بہا، اجلنی کہا صرف بھائی، تو یہ بھی الگ بھائی شمار ہوگا، اقرار نہیں شمار ہوگا۔ یا قد قضیتو کا، تو یہ بھی اقرار شمار۔ مسئلہ سمجھ میں آیا؟ ضمیر کے ساتھ ہو تو معلوم ہوا یہ وہ ضمیر سے کیا مراد ہیں، وہی 1000، معلوم ہوا اسی کے دعوے کا جواب دے رہا ہے، تو اس کو اقرار شمار کریں گے۔ اور اگر ضمیر ذکر نہیں کرتا تو اب اس کو جواب نہیں بنائیں گے، بلکہ کیا سمجھیں گے؟ الگ بات کر رہا ہے یہ۔ دیکھو ضمیر ملاتا ہے، اس نے کہا، ایک شخص آیا آپ کے پاس، اس نے کہا آپ نے میرے 1000 درہم دینے ہیں، آپ نے کہا ان کو وزن کر لو، ان درہموں کو کیا کر لو؟ تو ضمیر آپ نے لوٹائی، ان درہموں کو، ان کو وزن کر لو، تو لہذا اب یہ اقرار سمجھا جائے گا، اور کیا کرے، کتنے لازم ہو جائیں گے؟ 1000 درہم لازم ہو جائیں گے۔ لیکن اگر ضمیر نہیں لوٹائی، صرف یہ کہا اتزن وزن کر لو، اب ہم اس کو الگ کلام شمار کریں گے، معلوم ہو یہ درہموں کی بات نہیں کر رہا، بلکہ یوں کہہ رہا ہے اتزن وزن کر لے، کس چیز کو بھائی؟ اپنی بات کو، اپنی بات کو وزن کر لو، یعنی اپنی بات جو تم بات کر رہے ہو اس کو عقل کے ترازو میں تول لو، یعنی سوچ سمجھ کر بات کرو، بھائی تم کیسے میرے اوپر 1000 درہم کا دعویٰ کر رہے ہو؟ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اتزن کا کیا معنی ہوا؟ اپنی بات کو عقل کے ترازو میں تول لو، یعنی دوسرے سادہ لفظوں میں یوں کہو، اب سوچ سمجھ کر بات کرو بھائی، تم کس لحاظ سے مجھ پر 1000 درہم کا دعویٰ کر رہے ہو؟ گویا یہ کہا، تو یہ اقرار نہیں۔ لیکن اگر ہا ضمیر ساتھ ذکر کر دی کہ ان درہموں کو کیا کر لو؟ تول لو، تو پھر تو یہ اقرار ہوا بھائی، اسی کا جواب دے رہا ہے۔ یہی کہا انتقدہا، ان کو پرکھ لو، تو یہ بھی جواب شمار ہوگا اور اقرار سمجھا جائے گا بھائی، اس نے کہا 1000 دینے، اس نے کہا ان کو پرکھ لو۔ تو ان کو وزن کر لو، مطلب یہ ہوگا بھائی کہ میں، ہاں ٹھیک ہے آپ کے میرے اوپر، میں نے آپ کے 1000 درہم دینے ہیں، میں ادائیگی کر لوں گا، آپ ان کو پرکھ لینا، آپ ان کو وزن کر لینا بھائی، اتزن ہا کیا کر لو؟ ان کا وزن کر لینا، انتقد ہا ان کو پرکھ لینا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو میں ادا کر دوں گا، آپ ان کو پرکھ لینا بھائی۔
تو کیا کہا؟ انتقد ہا ان کو پرکھ لو. ہا ضمیر ذکر کی تو اس کو اقرار شمار کریں گے, لیکن اگر ہا ضمیر ذکر نہیں کی تو کیا شمار کیا جائے گا؟ علیحدہ کلام شمار کیا جائے گا. گویا وہ یوں کہنا چاہتا ہے دوسرے شخص سے یہ انتقد پرکھ لو. درہموں کا ذکر کیا نہیں, مطلب ہے اپنے کلام کو پرکھ لو بھائی, کھوٹا کلام نہ کرو, یعنی جھوٹا کلام نہ کرو, میں نے کوئی آپ کے درہم نہیں دینے. یا کہا اجلنی بہا, تم مجھے ان درہموں میں ان میں مجھے مہلت دے دو. تو ہا ضمیر ذکر کی تو یہ کیا سمجھا جائے گا؟ اقرار. اور اگر ہا ضمیر ساتھ ذکر نہیں کی تو پھر الگ کلام. یوں کہا اجلنی مجھے مہلت دے دو, کیا مانا ان درہموں میں مہلت دے دو؟ نہیں نہیں بھائی, اس نے تو یہ نہیں کہا کہ ان درہموں میں مہلت دو, اس نے تو صرف کتنا کہا ہے مجھے مہلت دے دو, یعنی مجھے مہلت دو تاکہ میں تمہیں جواب دوں. بھائی کیا کروں؟ جواب دوں. تم کس لحاظ سے میرے اوپر دعویٰ کر رہے ہو؟ یہ یوں کہتا ہے قد قضیتک, تحقیق میں تو وہ درہم تمہیں ادا کر چکا ہوں. تو ہا ضمیر ساتھ ذکر کی تو جواب سمجھا جائے گا اور یہ اقرار ہوگا, لیکن اگر ہا ضمیر ذکر نہیں کی, قد قضیتک یہ کہا صرف, قد قضیتک تو قضا کا ایک معنی تو فیصلہ کرنے کے بھی آتے ہیں. تحقیق میں نے تیرے بارے میں, قضیتک میں نے تیرے بارے میں فیصلہ کر لیا کہ تو بڑا جھوٹا اور مکار آدمی ہے, جھوٹے دعوے کرتا ہے. میں نے تیرے بارے میں کیا فیصلہ کر لیا کہ تو جھوٹا آدمی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہٰذا ہا ضمیر ساتھ ذکر کی جواب بن سکتا ہے, صرف جواب بننے کی صلاحیت ہے اس میں, الگ کلام ہم اس کو بنا ہی نہیں سکتے کیونکہ ہا ضمیر اس کو ماقبل درہموں کے ساتھ جوڑ رہی ہے بھائی. اور اگر جواب نہیں بن سکتا تو پھر اس کو کیا کریں گے؟ الگ کلام شمار کریں گے. تو اس نے دیکھو یہ ساری صورتیں, اس نے کہا اتزین ہا او انتقد ہا, ان کو تول لے یا ان کو پرکھ لے یا ان میں مجھے مہلت دے دے, او قضی تو کہا یا میں وہ تجھے درہم ادا کر چکا ہوں, فہوا اقرار, تو یہ کیا ہے؟ اقرار ہے. ومن اقر بدین مؤجل, صورت مسئلہ یہ, صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی دوسرے کے لیے 1000 درہم دین کا اقرار کرتا ہے, لیکن ساتھ ہی وقت بھی بیان کرتا ہے, اجل کو بھی بیان کرتا ہے. مثلا میں نے کہا میں نے زید کے 1000 درہم دینے ہیں 6 مہینے کے بعد. میں نے زید کے 1000 درہم دینے ہیں 6 مہینے کے بعد. زید نے کہا نہیں نہیں, 1000 درہم دینے تو ہیں لیکن ابھی دینے ہیں, فوری حالی دین ہے, مؤجل دین نہیں. اب کس کا قول معتبر؟ بینہ کس پر اور قول کس کا معتبر بھائی؟ تو کہتے ہیں دیکھو یہاں پر قول مقر لہو کا معتبر ہے, اور مقر لہو کون ہے یہاں پر؟ جس کے لیے قرار کیا, یعنی زید کے لیے. کس کے لیے؟ زید کا قول معتبر ہے. اور ساتھ قسم کے یا بغیر قسم کے بھائی؟ میں کہہ رہا ہوں قول معتبر ہے. دیکھو جب میں نے کہا میں نے زید کے 1000 درہم دینے ہیں, یہ دراصل میں کیا کر رہا ہوں؟ اقرار. لیکن ساتھ میں نے یہ بھی کہا ہے کب دینے ہیں؟ 6 ماہ بعد. تو یہ دراصل دو چیزیں ہو گئیں, ایک ہوا اقرار, ایک ہوا دعویٰ. اقرار ہے کس چیز کا؟ 1000 درہموں کا. اور دعویٰ کس چیز کا ہے؟ 6 ماہ مدت کا بھی, مہلت کا بھی دعویٰ کر دیا. تو یہ مدعی بن گیا, مہلت کے اندر کیا بن گیا؟ مدعی. اور زید اس مہلت کا کیا کر رہا ہے؟ انکار. تو وہ منکر ہوا. تو مدعی پر کیا آتی ہے؟ مدعی پر بینہ آتی ہے. تو یہ مقر کے ذمہ بینہ ہے, اور مقر لہو کے ذمہ کیا ہے؟ قسم ہے. تو معلوم ہوا کس کا قول معتبر ہے؟ منکر کون ہے؟ مقر لہو ہے. تو مقر لہو کا قول معتبر, لیکن کس چیز کے ساتھ؟ کس چیز کے ساتھ؟ قسم کے ساتھ.
وَمَنْ أَقَرَّ بِدَيْنٍ مُؤَجَّلٍ, اور جس نے اقرار کیا ایسے دین کا, مُؤَجَّلٍ جو مُؤَجَّل تھا یعنی مدت والا تھا, فَصَدَّقَهُ الْمُقَرُّ لَهُ فِي الدَّيْنِ وَكَذَّبَهُ فِي التَّعْجِيلِ, پس تصدیق کی مقر لہو نے دین کے اندر اس کی تصدیق کی, مقر لہو نے اس کی تصدیق کی دین میں, وَكَذَّبَهُ فِي التَّعْجِيلِ, اور تکذیب کی, جھٹلایا اس کو تاجیل کے اندر یعنی مدت کے اندر, لَزِمَهُ الدَّيْنُ حَالًا, تو اس پر دین لازم ہوگا حالی بھئی یعنی فوری, وَيُسْتَحْلَفُ الْمُقَرُّ لَهُ فِي الْأَجَلِ, اور قسم لی جائے گی مقر لہو سے مدت کے اندر, قسم لی جائے گی مقر لہو سے مدت میں قسم لی جائے گی. بھائی میں نے کہا تھا 6 ماہ بعد دینے, زید نے کیا کہا فوری دینے, تو میرے ذمے میں ہوا مدعی, میرے ذمے بینہ میرے پاس کوئی نہیں, تو اب زید کی طرف قاضی جائے گا, قاضی سے پوچھے گا, بھائی قاضی اسے کہے گا قسم کھاؤ بھائی, اگر وہ قسم کھا لیتا ہے تو اس کے حق میں فیصلہ, اگر وہ قسم نہیں کھاتا تو میرے حق میں فیصلہ ہو جائے گا اور 6 ماہ کی مدت مجھے دے دی جائے گی. وَمَنْ أَقَرَّ بِدَيْنٍ وَاسْتَثْنَى شَيْئًا مُتَّصِلًا بِإِقْرَارِهِ صَحَّ الِاسْتِثْنَاءُ وَلَزِمَهُ الْبَاقِي, استثناء جانتے ہو یا نہیں جانتے؟ استثناء کہتے ہیں کہ کچھ چیزوں کو ذکر کیا جائے پھر اس میں سے چند چیزوں کو نکال دیا جائے, یہ کیا کہلاتا ہے استثناء. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں جاءنی طلاب الدرجۃ الثانیہ الا زیدن, پہلے میں نے کیا کہا آئے میرے پاس درجہ ثانیہ کے طلباء, زید ہی مثلا درجہ ثانیہ میں پڑھتا تھا بھائی, سمجھ میں آئے, یہ بیٹھا ہوا ہے بھائی, نظر آ رہا ہے آپ کو بھائی, یہ زید بھی بیٹھا ہوا ہے, یہ درجہ ثانیہ میں پڑھتا ہے بھائی. لیکن تو جب میں نے کہا میرے پاس درجہ ثانیہ والے آئے تو زید بھی تو ان میں تھا, معلوم ہوا وہ بھی میرے پاس آیا, لیکن میں نے پھر اس کو نکال دیا, الا زیدن مگر زید, یعنی کہ وہ نہیں آیا, تو یہ استثناء کہلاتا ہے کہ ایک چیز پہلے داخل تھی پھر اس کو الا وغیرہ کے لیے کیا کر دیا جائے, نکال دیا جائے, یہ استثناء کہلاتا ہے. تو کیا یہ استثناء اقرار میں کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا؟ کہتے ہیں اقرار میں بھی استثناء کیا جا سکتا ہے, لیکن شرط یہ ہے متصل ہونا چاہیے. استثناء کیا ہونا چاہیے؟ متصل ہو, ساتھ ملا ہوا ہو, یعنی درمیان میں وقفہ نہ ہو. اگر درمیان میں وقفہ آ گیا تو پھر اس صورت میں یہ استثناء صحیح نہیں. مثلا میں نے کہا لفلان علی الف درہم الا ثلاث مئة, لفلان علی الف درہم, فلاں کے مجھ پر کتنے ہیں؟ 1000 درہم ہیں, الا ثلاث مئة درہم مگر 300 درہم کم بھائی, 300 درہم. تو دیکھو 1000 میں سے میں نے کتنے کم کیے, باقی کتنے رہ گئے؟ 700. تو یہ استثناء صحیح ہے. اب میرے اوپر پورے 1000 درہم نہیں آئیں گے بلکہ کتنے واجب ہو جائیں گے؟ مقر پر 700 ہوں گے, لیکن شرط یہ ہے کہ استثناء متصل ہو, ملا ہوا ہو, درمیان میں وقفہ, یعنی پورا کلام میں ملا کر کہوں لفلان علی الف درہم الا 300 درہم, لیکن اگر میں نے اس درمیان میں وقفہ کیا, رک گیا تھا, پھر استثناء صحیح نہیں. مثلا پہلے میں نے یوں کہا لفلان علی الف درہم, پھر میں چپ کر گیا, ایک دو منٹ بعد پھر میں نے کہا الا 300 درہم, یہ استثناء صحیح, کیونکہ درمیان میں وقفہ آ گیا, اور استثناء کے اندر تو کیا ضروری ہے؟ اتصال ضروری ہے, ملا ہوا ہونا ضروری. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ یہ مانا ہے بھائی. وَمَنْ أَقَرَّ بِدَيْنٍ, اور جس نے اقرار کیا کسی دین کا, وَاسْتَثْنَى شَيْئًا مُتَّصِلًا بِإِقْرَارِهِ, اور استثناء کیا کسی چیز کا, استثناء کیا کسی چیز کا, مُتَّصِلًا بِإِقْرَارِهِ, بھائی اور یہ استثناء کس قسم کا تھا؟
یہ متصل استثناء کی بھئی یہ مفعول مطلق ہے بھئی، واستثنا شیئا استثناء متصلا، اور چیز کو کیا کیا، کسی چیز کا استثناء کیا، ایسا استثناء متصلا باقراره، جو ملا ہوا تھا کس چیز کے ساتھ، اقرار کے ساتھ، صح الاستثناء، تو استثناء صحیح ہے، ولزمه الباقی، اور اس مقر پر باقی کیا ہو جائے گا، لازم ہو جائے گا، وہ چیز نکال دیں گے اور باقی لازم ہو جائے گا. سواء ان استثنى الاقل او الاكثر، چاہے استثناء تھوڑے کا کرے چاہے زیادہ کا کرے، استثناء صحیح ہے. مثلا والا نا، میں نے کہا لفلان علی الف درہم الا 900 درہم، فلاں کے مجھ پر 1000 درہم ہیں مگر 900 کم 900. تو دیکھو میں نے اکثر کا استثناء کر دیا، کتنے رہ گئے میرے اوپر 100. کہتے ہیں صحیح ہے، استثناء عقل کا بھی ہو سکتا ہے اکثر کا بھی. اکثر عقل کی مثال تو گزر گئی تھی 300 والی، 300 تھوڑا ہے، 900 کیا ہے زیادہ ہے، تو دونوں استثناء صحیح ہیں بشرطے کے متصل ہوں. لیکن سارے کا سارے سے استثناء یہ صحیح نہیں ہے، یاد رکھنا. مثلا میں نے کہا لفلان علی الف درہم الا 1000 درہم، فلاں کے مجھ پر 1000 درہم ہیں مگر 1000 درہم کم، تو یہ تو کیا ہوا، فلاں کے مجھ پر 1000 کم 1000 درہم ہیں، تو یہ کیا کیا بھائی، ساروں سے، یہ تو ساروں کا استثناء کر دیا، کچھ باقی بچا نہیں. معلوم ہوا یہ رجوع کرنا چاہتا ہے، لفلان علیہ الف کے ذریعے ایک دفعہ اقرار ہو چکا ہے، اب الا 1000 درہم ان کے ذریعے کیا کرنا چاہتا ہے، رجوع. اور آپ ضابطہ پڑھ چکے ہیں اقرار کے بعد میں رجوع نہیں ہو سکتا، لہذا اس صورت میں سارے اس پر لازم ہو جائیں گے اور استثناء باطل ہو جائے گا. بھائی مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا؟ اچھا بھائی، فإن استثنى الجميع، اگر استثناء کر دیا سارے کا، لزمہ الاقرار، تو اس کا اقرار اس پر لازم ہوگا، یعنی ساری جس چیز کا اقرار کیا ساری چیز اس پر لازم ہوگی. وبطل الاستثناء، اور استثناء باطل ہو جائے گا. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ 100 دِرْهَمٍ إِلَّا دِينَارًا أَوْ إِلَّا قَفِيزَ حِنْطَةٍ لَزِمَهُ 100 دِرْهَمٍ إِلَّا قِيمَةَ الدِّينَارِ أَوِ الْقَفِيزِ. صورت مسئلہ یہ کہ اقرار مثلا کرتا ہے ایک چیز کا اور استثناء کرتا ہے دوسری چیز کا، تو کیا یہ صحیح ہے یا صحیح نہیں. مثلا ایک آدمی کہتا ہے لفلان علیہ 1000 درہم الا شاتن، فلاں کہ میں نے 1000 درہم دینے ہیں مگر 1 بکری کم، کیا یہ استثناء صحیح ہے یا نہیں، کیونکہ ماقبل میں مستثنا جو ذکر ہوا وہ کیا ہے، درہم، اور استثناء کس چیز کا کر رہا ہے، بکری کا، تو دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. یا مثلا اقرار کرتا ہے درہم کا اور استثناء کس چیز کا کرتا ہے، دینار کا، تو کئی صورتیں بن جاتی ہیں. تو یاد رکھیے اس صورت میں شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں، یعنی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دراہم سے کیلی یا وزنی چیز کا استثناء کیا تو استثناء صحیح ہے، اگر ان کے علاوہ کسی چیز کا استثناء کیا تو استثناء صحیح. دراہم سے کس چیز کا استثناء کیا، کیلی یا وزنی چیز کا، اور اگر ان کے علاوہ کسی چیز کا استثناء کیا تو استثناء صحیح. لہذا ایک آدمی نے کہا فلاں کے مجھ پر 1000 درہم ہیں مگر 1 دینار کم، تو استثناء کس چیز کا کیا دراہم سے، دینار کا، اور دینار بھی کن میں سے ہے، وزنی ہے، وزن والی چیزوں میں سے، تو لہذا یہ استثناء صحیح.
یا فلاں نے کہا کہ کسی نے کہا لفلان علیہ الف درہم الا شاتن، فلاں کے مجھ پر کیا ہے 1000 درہم ہیں مگر ایک بکری کم، تو اب آپ بتائیے یہ بکری کیلی ہے یا وزنی ہے؟ یہ دونوں میں سے نہیں ہے، یہ تو عددی ہے، گنی جانے والی چیز ہے، تو لہذا یہ استثناء صحیح نہیں. ایک آدمی کہتا ہے لفلان علیہ الف درہم الا قفیز حنطتین، فلاں کے مجھ پر 1000 درہم ہیں مگر ایک قفیز گندم کم، اب آپ بتائیے یہ استثناء صحیح ہے یا صحیح نہیں؟ کیونکہ قفیز حنطا گندم جو ہے کن چیزوں میں سے ہے؟ ماپی جانے والی کیلی ہے، اور ہم نے بھی یہی ضابطہ ذکر کیا کہ مستثنا جو ہے وہ کیلی یا وزنی چیزوں میں سے ہو تو استثناء صحیح ہے ورنہ استثناء صحیح اچھا پھر اب آپ کے ذہن میں آئے گا بھائی استثناء پھر کیسے صحیح ہوگا، کیسے نکالیں اس کو، ماقبل میں تو دراہم ہے اور اس استثناء جو ہے جس کا کیا وہ تو اور چیز ہے کیلی یا وزنی ہے کوئی، کہتے ہیں بھائی اس کی قیمت لگا لو اور اتنے نکال لو، کیا کرو اس کی قیمت لگا اور اتنے کم کر دو. مثلا پہلے استثناء کس چیز کا کیا تھا، فلاں کے مجھ پر 1000 درہم ہے مگر ایک دینار کم، اب دینار تو درہموں میں سے نہیں نکالا جا سکتا، تو کیا کر لو دینار کی قیمت لگاؤ، فرض کرو 1 دینار 10 درہم کا ہے تو کیا کرو کتنے کم کر دو 10 درہم. اس نے استثناء کیا تھا مثلا 1 قفیز گندم کا، تو اس کی قیمت لگا اور وہ کم کر دو، مثلا 1 قفیز گندم تھی 1 درہم کی، تو کیا کر دو 1000 درہم میں سے 1 درہم کم کر دو. سورج سمجھ میں آ گئی؟ لیکن اگر اس نے بکری کا استثناء کیا تھا یا کپڑے کا استثناء کیا تھا یہ تو کیلی یا وزنی نہیں، لہذا استثناء صحیح نہیں اور سارے پیسے اس پر واجب ہو جائیں گے جو اس نے پہلے ذکر کیا. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ 100 درہم إِلَّا دِينَارًا، اور اگر کسی نے کہا کہ فلاں کے مجھ پر 100 درہم ہیں، 100 درہم، بھائی 100 کا لفظ نظر آ رہا ہے آپ کو، عربی میں 100 یوں لکھتے ہیں، میم الف پھر دندانہ جس کے اوپر حمزہ آتی ہے اور گولتا، یہ ہمیشہ یاد رکھنا، طلبہ اکثر غلطی کرتے ہیں، 100 کے اندر الف نہیں لکھتے بھائی، میم کو کیا کرتے ہیں حمزہ کے دندانے سے ملاد نہیں بھائی، الف ضرور لکھنا ہے، عربی میں 100 الف کے ساتھ آتا ہے. اور وجہ کیا ہے یہ الف کیوں لکھا جاتا ہے بھائی؟ تاکہ منہو سے فرق ہو جائے، کس سے فرق ہو جائے بھائی؟ اگر آپ الف نہیں لکھیں گے تو مئتن میں درمیان میں ایک دندانہ اور اوپر حمزہ، اسی طرح منہو میں بھی درمیان میں ایک دندانہ اوپر ایک نقطہ، تو حمزہ اور نقطہ چھوٹا حمزہ ڈالیں گے تو وہ نقطے کے قریب بن گیا، تو اگر کوئی جلدی میں لکھ رہا ہوگا تو حمزہ کے بجائے جلدی میں اگر تھوڑا سا چھوٹا حمزہ ڈالا تو پڑھنے والا اس کو کیا پڑھ غلطی سے کہیں میعت ان کے بجائے کیا نہ پڑ جائے مین ہو، تو اس کا لیے پہلے سے تدبیر کر لی گئی کہ میاں کو کس کے ساتھ لکھنا ہے الف کے ساتھ، اب اشتباہ کا خطرہ نہیں رہے گا بھائی، تو یہ الف ضرور لکھنا میاں جب بھی لکھیں. تو کہتے ہیں وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ 100 درہم إِلَّا دِينَارًا، کہ فلاں کے مجھ پر 100 درہم ہے مگر 1 دینار کم، او الا قفیز حنطتین، یا ایک قفیز حنطا ایک قفیز گندم کے کم، بھائی فلاں کے مجھ پر 100 درہم ہے مگر ایک قفیز گندم کم ہے، لزمہ 100 درہم الا قیمت الدیناری او القفیزی، تو اس پر 100 درہم واجب ہوں گے مگر 1 دینار کی قیمت یا 1 قفیز کی قیمت، یعنی ان کی قیمت لگا کر کیا کر دیں گے اس کو کم کر دیں گے. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ 100 درہم فَالْمِئَةُ كُلُّهَا دَرَاهِم، بھائی دیکھیے یاد رکھیے، مثلا ایک شخص کہتا ہے لِزَيْدٍ عَلَيَّ 100 درہم، لِزَيْدٍ عَلَيَّ 100 درہم، زید کے میرے اوپر 100 درہم ہیں،
تو وہ لفظ لے کر آیا مئۃٌ ودرہمٌ، تو کیا یہ مئۃ سے یہ سو سے کیا مراد لیں گے؟ تو یاد رکھنا کہ اس سو سے بھی دراہم ہی مراد دیے جائیں گے، تو ایک سو ایک دراہم اس پر واجب ہو جائیں گے، کتنے دراہم واجب ہو جائیں گے؟ لیکن اس کے مقابلے میں اگر اس نے یوں کہا لفلان علی مئۃٌ وثوبٌ، فلان کے مجھ پر ایک سو اور ایک کپڑا ہے، تو اس صورت کے اندر ایک کپڑا تو اس پر واجب ہو جائے گا، البتہ سو سے کپڑے نہیں مراد ہوں گے، سو سے کیا مراد ہے اس سلسلے میں اسی مقر کی طرف رجوع کیا جائے گا اور اس سے پوچھا جائے گا بتاؤ بھائی یہ سو سے تمہاری کیا مراد تھی، گئی سو سے تمہاری کیا مراد تھی؟ یاد رکھیے یہ جو واو کے بعد ذکر ہوتا ہے یہ معطوف کہلاتا ہے، اور واو سے جو ما قبل ہے یہ معطوف علیہ کہلاتا ہے، بھائی کہ اس پر عطف کیا گیا ہے، واو کا جو ما بعد ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ معطوف، یعنی اس کا عطف کیا گیا ہے، اور واو سے جو ما قبل ہے وہ معطوف علیہ، یعنی اس پر کیا کیا گیا ہے؟ عطف کیا، ما بعد والے کا عطف کیا گیا ہے اور کس پر کیا گیا ہے؟ ما قبل والے پر عطف کیا گیا ہے. تو لہذا جب اس نے کہا لفلان علیہ مئۃٌ ودرہمٌ، تو درہمٌ کیا ہے؟ واو کے بعد ہے، یہ کیا کہلائے گا؟ معطوف، اور مئۃٌ واو سے پہلے ہے، یہ کیا کہلاتا ہے؟ معطوف علیہ، بھائی معطوف علیہ. اب یاد رکھنا جب معطوف علیہ کے ساتھ ساتھ معطوف میں بھی عدد ذکر ہو اور آگے تمیز آئے، معطوف علیہ میں تو عدد ہے ہی، یعنی کہ معطوف میں بھی کیا ذکر ہو؟ عدد ذکر ہو اور اس کے ساتھ پھر آگے تمیز آ جائے، تو پھر ساروں سے وہی چیز مراد ہوتی ہے جو آگے تفسیر آ رہی ہے، جو آگے تمیز آ رہی ہے. مثلاً ایک آدمی کہتا ہے لزید علی مئۃٌ وثلاثۃ اصوابٍ، مئۃٌ وثلاثۃ اصوابٍ، تو دیکھو معطوف علی وہ تو ہے ہی عدد مئۃٌ، آگے معطوف میں بھی کیا آ رہا ہے؟ عدد آ رہا ہے ثلاثۃ، اور ساتھ تمیز آ رہی ہے اصوابٍ بھائی، تو اس صورت میں یہ جو تمیز ہے دونوں کے لیے بیان بنتی ہے بالاتفاق بھائی. کیا بنتی ہے؟ اصواب. معلوم ہوا ثلاثۃ سے مراد اصواب ہیں، کپڑے ہیں، اور مئۃ سے بھی کیا مراد ہے؟ کپڑے ہیں. تو ضابطہ کیا ہوا کہ جب معطوف علیہ کے ساتھ ساتھ معطوف میں بھی کیا ذکر ہو؟ عدد ذکر ہو اور آگے تمیز آ جائے، تو پھر بالاتفاق سارے سے کیا مراد ہوتا ہے؟ وہ جو تمیز آئے وہ بالاتفاق سارے کے لیے بیان بنتی ہے، یعنی معطوف علیہ سے بھی وہی چیز مراد ہے، مئۃ سے بھی وہی چیز مراد ہے، اور آگے آنے والے معطوف ثلاثہ سے بھی وہی مراد ہے. تو لہذا اس اقرار کرنے والے پر کتنے کپڑے لازم ہو جائیں گے؟ 103، مئۃٌ وثلاثۃ اصواب، 103 کپڑے واجب ہو جائیں گے. تو ضابطہ کیا ذکر ہو گیا کہ جب معطوف میں عدد ذکر ہو تو پھر آگے آنے والی تمیز سارے کے لیے بیان بنے گی، معطوف علیہ کے لیے بھی بیان بنے گی اور معطوف کے لیے بھی بیان بنے گی. مئۃ سے بھی وہی مراد ہوں گے اصواب، اور ثلاثہ سے بھی وہی اصواب مراد ہوں گے. چاہے یہ تمیز جو کچھ بھی ہو، چاہے یہ مکیلی ہو، موزونی ہو، یا ان کے علاوہ ہو. مثلا کہتا ہے لفلان علی مئۃٌ وثلاثۃ دراہما، تو دراہم کس میں سے ہیں؟ موزونات میں سے. اسی طرح کہتا ہے لفلان علی مئۃٌ وثلاثۃ دنانیر، تو دنانیر دینار بھی کس میں سے ہیں؟ وزنی. تو یہ دینار وزن، یہ تمیز جو ہے دنانیر، یہ بیان بنے گی معطوف کے لیے بھی اور معطوفن، یعنی دونوں سے یہی مراد ہوں گے. تو کتنے دینار اس پر واجب ہو جائیں گے؟ مئۃٌ وثلاثۃ دنانیر،
103 دینار. تو یہ تو تھی موزونات کی مثال بھائی. مکیلات کی مثال لے لے, لفلان علیہ مئتم و ثلاثت اقفضت حنطت, فلاں کے مجھ پر 103 قفیض گندم کے ہیں بھائی, 103 و ثلاثت اقفضت حنطت بھائی. بات سمجھ میں آ رہی ہے سب کو؟ تو لہذا اس صورت میں اس پر 103 قفیض گندم کے واجب ہو جائیں گے. یہ تھی مکیلات کی مثال. اور ایک چیز جو نہ مکیلی ہو نہ موزونی ہو, جو پہلی مثال میں نے ذکر کی تھی لفلان علیہ مئت و ثلاثت اسواب, تو چاہے وہ جو تمیز ہے وہ مکیلات میں سے ہو, چاہے موزونات میں سے ہو, چاہے غیر مکیلی غیر موزونی ہو, تینوں صورتوں کے اندر یہ تمیز بیان بنے گی معطوف علیہ کے لیے بھی اور معطوف دونوں سے یہی مراد ہوں گی. لیکن کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ معطوف علیہ تو عدد ہوتا ہے لیکن معطوف میں کوئی عدد نہیں ہوتا. کبھی کیا ہوتا ہے؟ معطوف علیہ میں تو عدد ہے, معطوف میں کوئی عدد نہیں ہے. مثلا جیسے ابھی کتاب کے اندر مثال ذکر ہے لفلان علیہ مئت و درہم, تو معطوف علیہ تو ہے عدد مئت, لیکن معطوف کے اندر کوئی عدد ذکر نہیں ہے, بلکہ معطوف کیا ہے؟ کوئی چیز ہے, مئتوں و درہم یا مئتوں و درہمانی. تو اس صورت میں بھی کیا یہ آگے آنے والا جو معطوف ہے یہ معطوف علیہ کے لیے بیان بنے گا یا بیان نہیں بنے گا؟ بیان بنے گا یا؟ تو یاد رکھیے, اگر یہ مکیلات و موزونات کی قبیل سے ہوا تو یہ معطوف علیہ کا بیان بنے گا, اگر یہ مکیلات و موزونات کی قبیل سے نہیں تو معطوف علیہ کا بیان نہیں بنے گا. مثلا ایک شخص کہتا ہے لفلان علیہ مئت و درہم, اب آپ دیکھیے معطوف علیہ تو عدد ہے مئت, لیکن معطوف میں کوئی عدد ذکر نہیں ہے بلکہ کیا لفظ ذکر ہے؟ درہم. تو آپ یہ درہم کس قبیل سے ہے؟ مکیلات سے, موزونات سے, ان کے علاوہ ہے؟ یہ موزونات سے, اور جب موزونات یا مکیلات سے ہو تو وہ بیان بنتا ہے. لہذا اس مئہ سے بھی کیا مراد لیں گے؟ درہم ہی مراد ہوں گے. تو اس شخص پر کتنے دراہم واجب ہو جائیں گے؟ مئتن 100 و درہم اور 1 درہم, تو 101 درہم اس پر واجب ہو جائیں گے. اسی طرح ایک شخص کہتا ہے لفلان علیہ مئت و قفیض حنطت, آپ دیکھو معطوف میں کوئی عدد نہیں ہے, معطوف کیا ہے؟ قفیض حنطہ, تو یہ مکیلات میں سے ہے لہذا یہ بیان بنے گا بھائی, اور اس 100 سے بھی کیا مراد لیں گے؟ قفیض حنطہ ہی مراد لیں گے. تو اس شخص پر کتنے واجب ہو جائیں گے؟ 101 قفیض واجب ہو جائیں گے. لیکن اگر وہ چیز مکیلات و موزونات کی قبیل سے نہ ہو تو پھر یہ معطوف علیہ کا بیان نہیں بنے گی. مثلا ایک آدمی کہتا ہے لفلان علیہ مئت و ثوب, تو دیکھو معطوف میں, معطوف کے اندر عدد نہیں ذکر بھائی, ثوب صرف آ رہا ہے, و ثوب و ثوب, تو اب یہ بیان نہیں بنے گا بھائی معطوف علیہ کا, کیونکہ ثوب نہ مکیلات میں سے ہے اور نہ اس کو ماپا جاتا ہے کسی برتن وغیرہ میں, نہ اس کا وزن کیا جاتا ہے, بلکہ اس کی تو گزوں کے ساتھ کیا کی جاتی ہے؟ پیمائش کی جاتی ہے. تو اب یہ بیان نہیں بنے گا, لہذا اس آدمی پر 101 کپڑے نہیں واجب ہوں گے بلکہ ایک کپڑا واجب ہوگا. اور میاں بھی تو اس نے کہا تھا بھائی, کہتے ہیں میاں کے لفظ کے لیے اسی کی طرف رجوع کریں گے اور اس سے پوچھا جائے گا بتاؤ بھائی اس میاں سے کیا مراد ہے. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اس سے پوچھا جائے گا بھائی یہ کیا وجہ ہے, اس طرح کیوں کیا جاتا ہے بھائی. بھائی وجہ یہ کہ در اصل کہنا یوں چاہیے تھا, اس نے کہا لفلان علیہ مئت و درہم, بھائی عدد کے ساتھ تمیز لانی چاہیے تھی, یوں کہنا چاہیے تھا لفلان علیہ مئت درہم و درہم, تو عدد کے ساتھ اس نے تمیز ذکر نہیں کی. اسی طرح بھائی کپڑے کے مسئلے میں کہنا چاہیے تھا لفلان علیہ مئت ثوب و ثوب, تو عدد کے ساتھ کیا ذکر کرنی چاہیے تھی؟
تمیز، لیکن اس نے کوئی تمیز ذکر نہیں کی. تو یاد رکھیے یہ عادت سے کیا مراد ہے. آگے آنے والا معطوف اس کا بیان مکیلات و موزونات کی مکیلات و موزونات کی قبیل سے اس کا بیان بنتا ہے ورنہ اس کا بیان نہیں بنتا. وجہ اس کی یہ کہ یہ جو مکیلات و موزونات ہیں ان کے معاملے ایک دوسرے پر اکثر دین رہتے ہیں بھائی، اکثر ان کے معاملات ہوتے ہیں اور یہ دین بن کر دوسرے پر رہتے ہیں، تو ان کے معاملات بہت زیادہ ہیں، کثیر الوقوع ہے، یعنی اس کا وقوع بڑی کثرت سے ہوتا ہے کہ کسی نے مثلا کسی کے کیا دینے ہیں، درہم دینے ہیں اس پر دین ہے، کسی نے کسی کے دینار دینے ہیں اس پر دین ہے، کبھی اس کے اوپر مثلا کسی کی کوئی وزن کی جانے والی چیز اس پر دین ہے، مثلا 100 دراہم دینے ہیں یا اور کوئی وزن کرنے والی چیز دیکھ لیں آپ، یا اسی طرح کسی پر دین ہے اس کی ماپی جانے والی چیز بھائی، مثلا اس نے اس کی گندم دینی ہے 100 قفیز بھائی، تو ان کے معاملات کثیر ہیں، یہ ایک دین بن کر رہتے ہیں بہت کثرت کے ساتھ، اور کثرت تقاضا کرتی ہے خفت کا، کہ لفظوں میں کیا کی جائے، تخفیف کی جائے، کیا کی جائے، تخفیف کی جائے، یعنی ان کو کم کر دیا جائے تاکہ ادائیگی میں آسانی ہو جائے، ادائیگی میں کیا ہو جائے، آسانی ہو جائے. تو اب اگر کسی نے مطلب دراہم وغیرہ بیان کرنے ہیں اور یوں کہے گا، ہر جگہ پر وہ عادت کے ساتھ دراہم بھی ذکر کرتا ہے، کہتا ہے لفل مثلا کے 100 درہمین و درہمون، دینار کا ذکر آتا ہے 100 دینارین و دینارون، تو یہ بھائی بڑا مشکل ہو گیا، بار بار دینار کے لفظ کو ذکر کرنا پڑ رہا ہے، اور یہ چیز تو کثیر الوقوع ہے. تو عرب کیا کرتے ہیں، جو چیز کثیر الوقوع ہو اس میں تخفیف کرتے ہیں، تھوڑی اس میں کمی کر دیتے ہیں، لفظ کم کر دیتے ہیں، بھائی بار بار اس نے آنا ہے، لوگوں کو تو پتہ ہی ہے، سمجھ جائیں گے خود بخود، ہر ایک جان لیتا ہے اس کو بھائی، تو لوگ پھر کیا کرتے ہیں، عادت سے تمیز کو حذف کر لیتے ہیں، کیا کر لیتے ہیں، اور آگے آنے والے لفظ پہ اکتفا کر لیتے ہیں بھائی، 100 درہمون، آگے درہمون آ رہا ہے یا نہیں آ رہا بھائی، بس اکتفا کر لیتے ہیں، آگے درہم آ رہا ہے، ہر ایک کو پتا ہے، خود ہی سمجھ جائے گا کہ میاں سے بھی کیا مراد ہے، درہم ہی مراد ہے. تو چونکہ مکیلات و موزونات کے معاملات کثیر الوقوع ہیں اور یہ اکثر معاملات میں دوسرے پر دین بن کر رہتے ہیں، تو یہاں پر بھی اس سے کیا، اس ماقبل کے عادت سے بھی کیا مراد لے لیں گے، وہی معطوف مراد لے لیں گے اس سے، کہ اس میاں سے بھی کیا مراد ہیں، درہم ہی مراد ہیں بھائی. جبکہ اگر وہ معطوف مکیلات و موزونات کی قبیل سے نہ ہو تو اس قسم کی چیزیں بہت نادر، بہت کم کسی پر دین بن کر رہتی ہیں بھائی. مثلا کسی نے کسی کے 100 کپڑے دینے ہیں یا 200 کپڑے، تو یہ چیزیں ان کا وقوع قلیل ہے، جب قلیل ہے تو قلت کثرت، قلت جو ہے خفت کا تقاضا نہیں کرتی، تو وہاں پر اس کو ذکر کرنا چاہیے تھا، کیا کہنا چاہیے تھا، 100 بن و 100 بن کہنا چاہیے تھا، کیونکہ یہ قلیل الوقوع ہے، اور قلیل الوقوع چیز، جو چیز تھوڑی واقع ہو وہ خفت کا تقاضا نہیں، اس میں خفت کی ضرورت ہی نہیں ہے، کبھی کبھار تو اس کا معاملہ پیش آتا ہے، جب کبھی کبھار آتا ہے تو کبھی کبھار ذکر کرنے میں تو کوئی حرج نہیں، لیکن ان کا دوسری چیزوں کا معاملہ تو بہت کثرت سے پیش آتا ہے، تو وہاں پر کیا ہے، جب کثرت سے پیش آتا ہے بار بار اس چیزوں کو ذکر کرنا پڑے گا، لہذا وہاں پر تخفیف کی ضرورت تھی، وہاں تخفیف کی گئی، لہذا ہم اس کو اسی کا بیان مان لیتے ہیں، لیکن جہاں پر ضرورت نہیں وہاں پر اس معطوف کو، معطوف علیہ کا بیان تسلیم نہیں کریں گے، بلکہ اسی کی طرف رجوع کیا جائے گا. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی. تو کہتا ہے وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ مِئَةٌ وَدِرْهَمٌ فَالْمِئَةُ كُلُّهَا دَرَاهِمُ، اور اگر اس نے یہ کہا کہ فلاں کے مجھ پر 100 اور درہم ہیں، تو 100 جو ہیں سارے کے سارے دراہم ہوں گے، یعنی 100 بھی دراہم ہیں، آگے ایک درہم ان بھی آ رہا ہے، تو کل کتنے ہو گئے، 101 اس پر واجب ہو جائیں گے. تو کہتے ہیں یہ 100 بھی سارے دراہم ہیں، تو یہ 100 بھی دراہم ہوئے، آگے آنے والا بھی ہوا، تو 101 واجب ہو گئے. وَإِن قَالَ لَهُ عَلَيَّ مِئَةٌ وَصَوْبٌ لَزِمَهُ صَوْبٌ وَاحِدٌ، اور اگر اس نے یوں کہا کہ فلاں کے مجھ پر 100 اور کپڑا ہے،
اب بھائی کپڑا مکیلات اور موزونات میں سے نہیں، لہذا یہ میاں کے لیے بیان نہیں بنے گا، تو اب لازمہ ثوب واحد، تو اس شخص پر ایک ہی کپڑا واجب ہوگا، لازم ہوگا، اور رجوع کیا جائے گا فی تفسیر المئۃ الیہ والمرجع فی تفسیر المئۃ الیہ، اور رجوع کیا جائے گا میاں کی تفسیر میں اسی کی طرف، بھائی اس سے پوچھا جائے گا کہ اس میاں سے کیا مراد ہے تمہاری، بھائی ومن اقر بحق وقال ان شاء الله تعالى متصلا باقراره لم يلزمه الاقرار. صورت مسئلہ یہ بھائی، زید سامنے بیٹھا ہوا ہے بھائی، بڑا مجمع لگا ہوا ہے، ایک آدمی نے کہا بھائی میں نے زید کے 10 کروڑ روپے دینے ہیں ان شاء اللہ تعالی. زید فوراً اٹھا بھائی، قاضی کے پاس چلا گیا، قاضی صاحب اقرار کر لیا اس نے 10 کروڑ اس نے میرا دینا ہے اور یہ 25 آدمی گواہ میرے پاس موجود ہیں، 25 آدمی بھائی، سمجھے؟ تو وہ مقر کہے گا بھائی لگتا ہے آپ نے قدوری نہیں پڑھی بھائی، یہ دیکھو قدوری کے اندر مسئلہ لکھا ہے، جس نے انشاءاللہ ساتھ کہہ دیا، ملا کر الگ نہیں، ساتھ ہی اقرار کے انشاءاللہ کہہ دیا، سارا اقرار ختم ہوا، کوئی چیز لازم نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ انشاءاللہ ساتھ کہے، الگ نہیں. اگر یہ کہا میں نے زید کے 1 کروڑ روپے دینے ہیں، پھر تھوڑی دیر خاموش رہا، پھر کہتا ہے انشاءاللہ نہیں، اب اس کا کوئی اعتبار نہیں بھائی. ملا کر کہتا ہے میں نے زید کے 1 کروڑ روپے دینے ہیں انشاءاللہ تعالی. تو یاد رکھیے انشاءاللہ، انشاءاللہ ان آیا، ان کس لیے آتا ہے؟ شرط کے لیے. اور اس کے لیے ایک چیز کو کیا کرتے ہیں؟ دوسری چیز کے ساتھ معلق کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ معلق کرتے ہیں. مثلاً بھائی، مثلاً میں ایک آدمی سے کہتا ہوں ان دخلت دار فلک 1000 درہم، اگر کوئی اس گھر میں داخل ہوا تو تیرے لیے 1000 درہم ہے، یعنی تجھے کتنے پیسے ملیں گے؟ تو دیکھو 1000 درہم کو معلق کر دیا، کس چیز کے ساتھ؟ دخول دار کے ساتھ. گھر میں داخل ہوگے تو 1000 درہم ملیں گے، داخل نہیں ہوگے تو 1000 درہم بھی نہیں ملیں گے. تو اس کو کہتے ہیں تعلیق، ایک کام کو دوسرے کام کے ساتھ معلق کر دینا. تو شرط کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے؟ ایک کام کو معلق کر دیا جاتا ہے. تو یہاں بھی ان حرف شرط آیا، ان شاء اللہ، اگر اللہ نے چاہا. تو یاد رکھو اقرار خبر ہے، اقرار کیا ہے؟ خبر ہے، اور خبر کے اندر تعلیق صحیح نہیں، خبر کے اندر تعلیق صحیح، تعلیق صحیح نہیں بھائی. خبر بھائی، وہ میں نے کہا نا ایک آدمی سے، اگر تو اس گھر میں داخل ہوا تو تیرے لیے کیا ہے؟ 1000 درہم ہیں، 1000 درہم ہیں. تو یہ زمانہ مستقبل میں ہوگا گھر میں داخل ہونا یا زمانہ ماضی میں؟ مستقبل میں لازمی بات ہے بھائی. ماضی کے اندر، ماضی کے اندر تو ایک کام ہو چکا ہوتا ہے، وہ معلق ہو سکتا ہے؟ گزری ہوئی بات معلق نہیں ہو سکتی بھائی، گزری ہوئی بات. لہذا یہاں اقرار خبر کی قبیل سے ہے، آپ ایک گزشتہ حق کی خبر دے رہے ہیں، لہذا یہاں تعلیق صحیح نہیں. اور نیز تعلیق بھی کس کے ساتھ کر رہا ہے؟ اللہ کی مشیت کے ساتھ، اگر اللہ نے چاہا. اور اللہ کی مشیت کا کسی کو علم نہیں ہو سکتا کہ اللہ چاہتے ہیں یا اللہ نہیں چاہتے. تو لہذا جب مشیت کا علم نہیں، اور مشیت پر ہی تو اس نے کیا کہا تھا، اگر اللہ نے چاہا، اور پتہ لگ سکتا ہے پتہ ہی نہیں لگ سکتا، لہذا اس صورت میں یہ اقرار کیا ہو جائے گا؟ باطل. وہی تو، لہذا یہ انشاءاللہ بہت بڑی بھاری تلوار ہے جس کے ذریعے اس نے اپنے سارے اقرار کو کیا کر دیا؟ ختم کر دیا. یہ معنی ومن اقر بحق، اگر کسی نے کسی حق کا اقرار کیا، وقال اور کہا انشاءاللہ تعالی، اور انشاءاللہ اس نے کہا متصلم بی اقراری ہی، کس وقت کہا اس نے بھائی؟ اپنے اقرار کے ساتھ متصل کہا، لم یلزم الاقرار، تو اس پر اس کا اقرار لازم نہیں ہوگا. ومن اقر و شرط الخیار، صورت مسئلہ یہ، آپ کا ایک ساتھی قدوری اس نے پڑی ہوئی تھی کچھ بھائی،
کتاب الاقرار بھی ابھی آدھی پڑھی تھی چلا گیا، اور کسی آدمی کے سامنے اقرار کیا میں نے زید کے 1000 روپے دینے ہیں، میں نے زید کے 1000 روپے دینے ہیں اس شرط پر کہ مجھے 3 دن کا خیار ہے، تو اپنے لیے وہ کیا ثابت کرنا چاہتا ہے؟ خیار شرط. میں نے زید کے کتنے روپے دینے ہیں؟ 1000 مثلا دینے، اور کتنے دن کا خیار ہے مجھے؟ یعنی مجھے اپنے اقرار میں 3 دن تک خیار ہے، میں اس دوران رجوع کرنا چاہوں تو کیا کر سکتا ہوں؟ رجوع. بھائی خیار شرط کا باب اس نے پڑھا ہوا تھا کہ بیع کے اندر کیا کیا جاتا ہے، 3 دن کا خیار ملتا ہے، جس کے اندر انسان بیع کو فسخ کرنا چاہے تو کیا کر سکتا ہے؟ فسخ کر سکتا ہے. تو اس نے بھی یہی کوشش کی بھائی کہ بھائی میں اقرار کرتا ہوں لیکن اس اقرار میں مجھے 3 دن کا خیار ہے، میں چاہوں تو اس سے کیا کر سکتا ہوں؟ اقرار میں رجوع ہوتا تو نہیں، لیکن میں تو خود کیا کر رہا ہوں، اس میں شرط لگا رہا ہوں باقاعدہ اقرار کے اندر کہ مجھے کس چیز کا خیار ہے. بھائی کسی کو بے کو بائے اور مشتری میں سے کسی کو بے فسخ کرنے کا اختیار ہوتا ہے بلا کسی وجہ کے؟ نہیں. عیب وغیرہ ہو تو الگ بات ہے، ویسے کسی کو اختیار نہیں، لیکن جب خیار شرط کسی ایک نے رکھ لیا تو اس کو اختیار ہوتا ہے، وہ کیا کر سکتا ہے؟ بے کو فسخ. تو یہاں بھی وہ یہی کرنا چاہتا ہے، کہتا ہے مجھے اقرار میں کرتا ہوں 1000 روپے کا، لیکن اپنے لیے کیا ثابت کر رہا ہے؟ خیار. کیونکہ وہ جانتا ہے اقرار سے رجوع نہیں ہو سکتا، لیکن جب میں خیار شرط اپنے لیے ثابت کر دوں گا تو پھر کیا کر سکوں گا؟ رجوع کر سکوں گا. کہتے ہیں نہیں بھائی، اقرار کے اندر خیار شرط صحیح نہیں ہے بھائی. اقرار تو خبر کا نام ہے، بے تو انشاء تھی مولانا، ایک عقد کو ہم وجود دے رہے تھے، پہلے نہیں تھا، ایجاب و قبول سے وہ عقد آ گیا. جبکہ انشاء کے، جبکہ اقرار کے اندر ہم کسی چیز کو وجود نہیں دے رہے، صرف اس کی خبر دے رہے ہیں، اور اس میں کسی قسم کا خیار شرط صحیح، تو لہذا اب خیار شرط اس کا باطل ہو جائے گا اور اقرار صحیح ہوگا اور اس پر 1000 روپے واجب ہو جائیں گے. ومن اقر وشرط الخیار لنفسه، اور جس نے اقرار کیا اور شرط لگائی خیار کی اپنے لیے، لزمه الاقرار، تو اس کا اقرار اس پر لازم ہو جائے گا، وبطل الخیار، اور خیار باطل ہوگا. ومن اقر بدار، صورت مسئلہ یہ، ایک آدمی نے دوسرے کے لیے کسی گھر کا اقرار کیا، کیا کہتا ہے؟ یہ گھر زید کا ہے مگر اس کی عمارت میری ہے. کیا کہا؟ یہ گھر زید کا ہے مگر اس کی عمارت میری ہے، عمارت کا میں مالک. کہتے ہیں نہیں بھائی، یہ استثناء کر رہا ہے اور یہ استثناء صحیح نہیں، اس لیے کہ اس نے اقرار کس چیز کا کیا؟ گھر کا. اور گھر صرف صحن کا نام ہے یا صحن اور عمارت دونوں کا؟ صحن اور عمارت دونوں کا. جب اس نے گھر کا اقرار کر لیا تو گھر کے اندر طبعا عمارت بھی خود بخود داخل ہو گئی، لہذا اس کا استثناء کرنا صحیح، کیونکہ گھر کہتی اس کو ہے کہ عمارت بھی ہو اور صحن بھی ہو. صورت جیسے بھائی، وہ آپ نے بیع کے اندر پڑھا تھا کہ کس نے باندی کو بیچا اور اس کے حمل کا استثناء کیا، میں یہ باندی آپ کو بیچتا ہوں لیکن اس کا حمل نہیں بیچتا، اس کے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ مجھے واپس دینا پڑے گا، وہ نہیں بیچ رہا میں آپ کو. آپ نے پڑھا تھا، یہ استثناء صحیح نہیں ہے، یہ استثناء صحیح اس لیے کہ بچہ پیٹ میں ہے تو وہ تبعاً بیع کے اندر داخل ہو گیا، اور جو چیز تبعاً بیع کے اندر داخل ہو جائے، خود بخود داخل ہو جائے، اس کو نکالنا اور اس کا استثناء کرنا صحیح نہیں. یہاں پر بھی عمارت، جب اس نے گھر کا لفظ کہا تو عمارت تبعاً خود بخود کس میں داخل ہو گئی؟ گھر کے لفظ میں داخل ہو گئی، لہذا اس کا استثناء کرنا صحیح. تو جو بھی چیز، اب یہ ضابطہ یاد رکھنا، جو بھی چیز تبعاً ایک چیز کے اندر داخل ہو جائے اس کا استثناء کرنا صحیح نہیں ہے، استثناء کرنا صحیح. لہذا باپ بتائیے، ایک آدمی نے کہا کہ یہ جو انگوٹھی ہے یہ زید کی ہے،
میرے پاس یہ جو انگوٹھی ہے یہ کس کی ہے؟ یہ زید کی ہے، مگر اس کا نگینہ میرا ہے، اس کا جو نگ ہے وہ میرا ہے۔ آپ کیا حکم لگائیں گے؟ استثناء صحیح ہے، استثناء صحیح نہیں؟ استثناء صحیح نہیں، کیونکہ انگوٹھی تو نام ہی کس چیز کا ہے؟ وہ چھلا اور نگ دونوں کا نام انگوٹھی ہے، تو جب اس نے انگوٹھی کہہ دیا تو نگ اس میں کیا ہوا؟ تبعاً ہی شامل ہوا بھائی۔ ومن اقر بدار، اور جس نے کسی گھر کا اقرار کیا، واستثنا بنا اہل نفسہ، بنا کہتے ہیں عمارت کو، عمارت، اور جس نے اقرار کیا کسی گھر کا اور استثناء کیا اس گھر کی عمارت کا، لنفسہ اپنے لیے، فللمقر له الدار والبناء جميعا، تو مقر لہو کے لیے ہوگا گھر بھی اور اس کی عمارت، گھر اور اس کی عمارت دونوں بھائی، گھر اور عمارت سارے اس کے ہوں گے۔ اب لفظ بدلتا ہے بھائی، اب آپ مجھے مسئلہ بتانا۔ ایک آدمی کہتا ہے اس گھر کی عمارت میری ہے اور اس کا صحن زید کا ہے، اب آپ کیا حکم لگائیں گے؟ اس گھر کی عمارت میری ہے اور صحن زید کا ہے، تو زید کو کیا دیں گے بھائی؟ اب صرف صحن زید کو ملے گا، کیونکہ اس نے یہ نہیں کہا یہ گھر زید کا ہے، پہلے تو اس نے کیا کہا تھا؟ گھر زید کا، اور گھر میں عمارت اور صحن دونوں ہوتے ہیں۔ اب صرف اس نے کس کا اقرار کیا ہے؟ اقرار ہی صرف صحن کا کر رہا ہے کہ عمارت میری ہے اور صرف صحن اس کا ہے۔ وَإِنْ قَالَ، اور اگر اس نے یوں کہا، بِنَاءُ هَذِهِ الدَّارِ لِي، اس گھر کی عمارت میری ہے، وَالْعَرْصَةُ لِفُلَانٍ، عَرْصَة کہتے ہیں صحن کو بھئی، صحن، وَالْعَرْصَةُ لِفُلَانٍ، اور صحن فلان کا ہے، فَهُوَ كَمَا قَالَ، تو یہ اسی طرح ہوگا جیسا اس نے کہا، یعنی عمارت اس کی ہو رہے گی اور صحن اس کا ہوگا۔ چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔